نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين پچھلے ہفتے ہم نے وہ چہار سورہ ختم کر لیا تھا جس میں سورۃ التکویر پھر سورۃ الانفطار پھر سورۃ المطففین اور آخری سورت سورۃ الانشقاق شامل ہے۔ میں نے چونکہ اب تک اس چہار سورہ کے لیے کوئی عنوان معین نہیں کیا تھا، اس لیے کہ اس سے پہلے میں تذکرہ کرتا رہا ہوں کہ سب سے پہلے یہ اصطلاح میرے ذہن میں جب آئی تو وہ سورۃ الشمس، سورۃ اللیل، سورۃ الضحا اور سورۃ الانشراح کے لیے چہار سورہ، اور اسی وقت سے ایک عنوان ذہن میں معین ہوا، چہار سورہ نور و ظلمت۔ اب زیادہ دور نہیں ہے، انشاءاللہ جلدی ہم وہاں پہنچیں گے۔ اس چہار سورہ کے لیے جاج میں نے غور کیا تو مناسب ترین عنوان ہے چہار سورہ جزا و سزا۔ چنانچہ آپ نوٹ کیجئے کہ سورۃ التکویر میں 12 مرتبہ ازا کے بعد اس کا جو جواب آیا، علمت نفس ما احضرت، ہر جان یہ جان لے گی کہ اس نے کیا چیز حاضر کی ہے، کیا بھلائی کیا برائی۔ اگلی سورت میں ذرا بات کو کھولا گیا، علمت نفس ما قدمت و اخرت، ذرا سی بات مزید کھلی، ہر جان یہ جان لے گی، ہر شخص ہر انسان اس پر یہ واضح ہو جائے گا اس نے کیا آگے بھیجا کیا پیچھے چھوڑا، یا کیا آگے کیا کیا پیچھے کیا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی بات آ گئی ابرار اور فجار، ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی جہیم۔ اس سے اگلی صورت میں آئیے، اب وہی لفظ ہے ابرار اور فجار، اس کے ساتھ اضافہ ہوا ایک لفظ کتاب کا، کلا ان کتاب الفجار لفی سجین،
کلا ان کتاب الابرار لفی علیین، پھر سجین کیا ہے، علیین کیا ہے، اس میں مزید وضاحت آ گئی. اس کتاب کے حوالے سے نوٹ کیجئے، اب ایک لفظ کا اضافہ ہوا ہے ابرار اور فجار پر، کتاب کا، کتاب الابرار، کتاب الفجار. اب اسی کتاب کا حوالہ ہے اگلی سورت میں، سورت الانشقاق میں، فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَىٰ سَعِيرًا إِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا. تو معلوم ہوا کہ واقعتاً یہ چاروں صورتیں جو ہیں بڑی تدریج کے ساتھ ایک مضمون کی تکمیل کر رہی ہیں. اس میں جو بات رہ گئی تھی آج نوٹ کرا رہا ہوں کہ ایک تو یہ جو آخری دو صورتیں تھیں اس کی، پچھلی دو صورتیں اس چہار سورے کی، ان میں جو لفظ مشترک ہے وہ لفظ کتاب ہے، اور یہ گویا کہ ان دونوں کو جوڑ رہا ہے. وہ نسبت زوجیت جو ہے اس کتاب اعمال نامے کے حوالے سے، جس کے ضمن میں ایک بات جو میں نے کہی اس کو میں پھر دہرا رہا ہوں، اس پر الحمدللہ کہ مزید انشراح ہو رہا ہے، اور وہ یہ کہ یہ کتاب در حقیقت روح انسانی ہے، اسی پر اثرات واقع ہوتے رہتے ہیں، اسی میں نیکیوں کے راست بازی اور راست فکر، صحیح فکر، صحیح عمل، اس کے انوار جذب ہوتے ہیں روح کے اندر، وہی کتاب ہے اصل. اور برے اعمال کے اثرات اور داغ پڑتے رہتے ہیں اسی روح کے اوپر، وہی کتاب ہے. البتہ یہ ہے کہ جیسے پچھلی مرتبہ ایک صاحب نے سوال کیا تھا کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ یہ روح ہے، دوسری طرف یہ کہ اس میں آپ کتاب اعمال نامہ دیا جائے گا، تو الحمدللہ کہ فوری طور پر ذہن میں جو بات آ گئی تھی، اس لیے اس وقت دہرا رہا ہوں کہ یہ ریکارڈ بھی ہو جائے، اس لیے کہ بعد کے سوال جواب میں تو باتیں جو ہے ریکارڈ میں نہیں آتی، کہ سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت نے اس عقدے کو حل کر دیا. وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا. اس کو یوں سمجھیے کہ اگرچہ کسی جج نے فیصلہ لکھا ہوتا ہے فائل کے اوپر، لیکن آپ وہاں سے مصدقہ نقول حاصل کرتے ہیں نا، تاکہ آپ اپیل کر سکیں، آپ کا وکیل جاتا ہے نقل لے لیتا ہے. اسی طریقے سے بہت بڑا کمپیوٹر ہے، اس میں نہ معلوم کیا کچھ ریکارڈڈ ہے، لیکن آپ اس میں سے پرنٹ نکالتے ہیں، کسی خاص چیز کا پرنٹ نکال کر آپ دے دیتے ہیں کہ فلاں نام کے حوالے سے یہ ہے، فلاں پتہ یہ ہے، فلاں ڈیٹا یہ ہے، اس کمپیوٹر میں وہ سب کچھ ہے. تو یوں سمجھ میں آتی ہے بات کہ جو سورہ کہف کی آیت کے حوالے سے میں نے عرض کیا ہے بارہا، کہ وہ کوئی بہت ہی جائنٹ قسم کا کمپیوٹر ہے، جس کو کہا گیا ووضع الکتاب، میدان حشر میں وہ سپر کمپیوٹر لا کر رکھ دیا جائے گا، اور ایک ایک شخص کا بٹن دبانے کی بات ہوگی، اور اس کی پوری زندگی کی ریل اور اس کا ایک ایک قول، ایک ایک عمل، ایک ایک فعل جو ہے وہ سامنے آ جائے گا. تو اسی کو فرمایا ہے کہ وہ کتاب تو تمہارے اندر ہے، تمہارے گردن کے ساتھ چپکی ہوئی ہے. یہ روح کہاں ہے؟ قلب میں ہے. قلب کہاں ہے؟ گردن کے ساتھ گویا کہ لٹکی ہوئی ایک شے ہے، ایک پرندہ ہے کہ جو اس پنجرے کے اندر بند ہے، اسی لیے طاق بھی اس کو کہا گیا ہے. اور ہماری جو پسلیاں ہیں، اس کو اگر آپ تصور کریں تو یہ پنجرہ ہے جس میں وہ قلب ہے. یہ قلب جو ہے یا دمکتا ہوا روشن ستارہ ہے. کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ، اگر اس میں نور ایمان ہے تو یہ دمکتا ہوا ستارہ ہے، نہیں تو یہ کوئلے کی طرح جلا بھنا بچارہ، اس کے اوپر جو ہے داغ پڑ پڑ کے، جیسے کہ حضور نے فرمایا، سیاہ ہو گیا قلب اور بند ہو گیا قلب، اب اس میں کوئی خیر داخل ہو ہی نہیں سکتا، نہ اس میں سے کوئی خیر برآمد ہو سکتا، بند، اس پر مہر کر دی جاتی ہے اللہ کی طرف سے. تو یہ تو ہمارے اندر موجود ہے، البتہ اس کی نقل نکالی جائے گی. وہ نقول ہے، وہ کمپیوٹر کے بٹن سے ایک ایک انڈیویجول کا علیحدہ علیحدہ جو ہے وہ اعمال نامہ سامنے آ جائے گا، یا ہماری روح میں جو کچھ مرتسم ہے اس کی ایک کاپی جو ہے آپ کو دے دی جائے گی. یہ ماسٹر کاپی ہے، ٹیپ ریکارڈ سے آپ نے تیار کی ہے، اس سے ہزار ہر کاپیاں تیار ہوتی ہیں، تو وہ کاپی تیار ہو جائے گی جو اس انڈیویجول کو دے دی جائے گی اتمام حجت کے لیے. اقرا کتابک، خود پڑھ لو بھائی اپنا اعمال نامہ، کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، آج تم خود کافی ہو، کوئی اور شہادتوں کی ضرورت نہیں، کوئی اور گواہوں کی ضرورت نہیں، تم خود اپنا حساب کر لو، اپنا ڈیبٹ کریڈٹ دیکھ لو، تم اپنا حساب خود کر سکتے. تو یہ اس سے وہ بات جو ہے بہت ہی یوں سمجھیے کہ مبرہن ہو کر اور بہت واضح ہو کر سامنے آئی.
آخری بات سورۃ الانشقاق کا، اگرچہ درس جو ہے پچھلے ہفتے 2 گھنٹے 20 منٹ کا ہو گیا تھا، اور میں معذرت خواہ ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ معذرت میری طرف سے ڈیو ہے آپ حضرات کے لیے، لیکن ابھی ایک ایک بات میں اس سورہ مبارکہ میں جو 2 یونیورسل ٹروتھس آئے ہیں وہ میں نے عرض کیا تھا کہ وہ سورت اس اعتبار سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ 2 سورتوں کا مجموعہ ہے۔ قرآن میں کہیں کہیں ایسا ہے کہ 2 سورتیں مل کر ایک سورت بنتی ہیں مانند، جیسے کہ آگے چل کر یہ بات سامنے آئے گی کہ سورت الدحا اور سورت الانشراح حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس کو ایک ہی سورت قرار دیتے تھے اور ایک ہی رکعت میں پڑھتے تھے بلا فصل، یہ بات آگے آ جائے گی۔ اگرچہ ہیں 2 سورتیں، وہ جو مصحف ہے حقیقت یہی ہے، لیکن غالباً ان کی رائے کا مطلب یہ تھا کہ ان کا مضمون اتنا ایک دوسرے سے متصل ہے کہ انہیں ایک سورت قرار دیا جا سکتا ہے۔ اس کے برعکس بعض سورتیں ہیں کہ جو 2-2 سورتیں ہیں ایک سورت کے اندر، معنی کے اعتبار سے سورت تو وہی ہے، سورہ تکویر جیسا کہ میں نے عرض کیا، ایک مضمون مکمل ہوا ہے 14 آیتوں میں اور دوسرا مضمون 15 آیتوں میں، درمیان میں قسم، فلا اقسم بالخنس الجوار الکنس واللیل اذا عسعس والصبح اذا تنفس، اور دونوں مضمونوں کا بظاہر کوئی تعلق نہیں ہے، تعلق ہے وہ میں بیان کر چکا ہوں سورہ تکویر میں، لیکن بظاہر نہیں۔ اسی طرح سورۃ الانشقاق ہے، یہ بھی 2 سورتوں پر گویا کہ مشتمل ہے، شروع میں اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت واذنت لربها وحقت یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی، اور اگلی سورت یعنی اس سورت کا دوسرا حصہ جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک مکمل سورت ہے، فلا اقسم بالشفق واللیل وما وسق والقمر اذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق۔ تو یہ جو جس پر یہ 3 قسمیں کھانے کے بعد جو بات کہی گئی، اور وہ جو اذا السماء انشقت اور اذا الارض مدت اس کے حوالے سے جو بات کہی گئی، وہ جواب شرط ہے، یہ جواب قسم ہے۔ یہ 2 آیات میں عرض کر چکا ہوں کہ حکمت قرآنی کے بڑے اہم خزانے ہیں، ان کے ضمن میں ایک ایک بات کا میں آج اضافہ کرنا چاہ رہا ہوں۔ ایک تو یہ جو کل جمعے کے میری تقریر میں ایک مضمون آیا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ یہاں بھی اس کا اندراج ہو جائے تو مناسب ہے، اور وہ یہ ہے کہ انک کادح الی ربک کدحا فملاقی۔ میں نے عرض کیا تھا کہ اس کا مثنی ہے، لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو مشقت ہی میں پیدا کیا ہے۔ حدیث میں نے آپ کو سنائی تھی، کل الانسان یغدو، ہر انسان صبح کرتا ہے، فبایع نفسہ، اور شام تک رات تک اپنے آپ کو بیچتا ہے، اپنی جان لگاتا ہے، کھپاتا ہے، صرف کرتا ہے، انویسٹ کرتا ہے، بیچتا ہے، فموتقہا او موبقہا، شام کو واپس آتا ہے تو یا ہلاکت کا پروانہ لے کر آتا ہے اپنے لیے، اور یا جہنم سے رہائی کا پروانہ لے کر آتا ہے۔ گویا کہ محنت تو سب کو کرنی پڑی۔ کل میں نے جمعے میں جو عرض کیا تھا جہاد زندگانی کے حوالے سے، چونکہ حقیقت جہاد پر بات ہو رہی تھی، تو علامہ اقبال کے اس شعر میں کہ یقین محکم عمل پہم محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں ہیں یہ مردوں کی شمشیریں۔ میں یہاں پورے شعر پر بات نہیں کر رہا، لیکن اس طرح مجھے پسند آئی، جہاد زندگانی، زندگی ایک مسلسل جہاد کا نام ہے۔ عام انسان بھی کر رہا ہے جہاد، اور مسلمان اور مومن بھی کر رہا ہے جہاد۔ عام انسان کا جہاد کیا ہے؟ 2 جہاد تو وہ ہیں جو جائز ہیں، بشرطے کہ جائز ذرائع اس میں استعمال کیے جائیں، اور 2 جہاد وہ ہیں جو ناجائز ہیں، ذرائع اس کے کوئی بھی ہو۔ ایک جہاد کیا ہے؟ جہد للبقاء، زندہ رہنے کے لیے پیٹ کو کچھ چاہیے، آپ کو اس میں کچھ نہ کچھ ڈالنا ہے، غذا باہم پہنچانی ہے، یہ جس کو جدید سائیکالوجی میں کہا جاتا ہے پریزرویشن آف دی سیلف، یہ ضرورت ہے، پریزرویشن آف دی اسپیشیز، یہ ضرورت ہے، نفس میں تقاضے رکھنی ہے، اللہ نے ان کو پورا کرنا ہے، اس کے لیے بھاگ دوڑ محنت، اور اس میں بھی مقابلہ ہوتا ہے، کمپٹیشن ہے، سٹرگل فار ایگزسٹنس۔ یہ جہاد جائز ہے بشرطے کہ اس میں ذرائع بھی آپ نے جائز استعمال کیے، اگر آپ نے اس میں حرام ذرائع استعمال کر لیے تو اپنے اس پورے جہاد کو حرام کر دیا، ورنہ یہ کہ جہاد وہ جائز ہے، جہاد جو ہے ناجائز نہیں۔ اسی طرح کا ایک جہاد ہے جہاد حریت، یہ جو کچھ افغانستان میں اور کشمیر میں، اور اس کے لیے ہم نے لفظ جہاد کو جو ہے بہت زیادہ استعمال کر دیا،
تجزیہ کریں گے تو وہ اصلاً جہاد حریت ہے، آزادی کا جہاد. یہ بھی ہر انسان کا پیدائشی حق ہے، ناٹ ٹو بی ڈومینیٹڈ اینڈ گورنڈ بائی ادرس. اللہ کا بندہ ہے وہ، اللہ کی حکومت اس پر ہونی چاہیے، باقی ایک انسان دوسرے انسان پر حکومت کرے کیوں؟ یہ حق نہیں ہے کسی کو. تو جائز ہے جہاد حریت، اگر بشرطے کہ اس میں بھی ناجائز ذرائع استعمال نہ کیے جائیں. اس کے بھی ہمارے رولز ہیں، ہر جس کو آپ رولز آف دی گیم کہتے ہیں تو رولز آف دی وار بھی ہیں. وہ جو کچھ احادیث میں آتا ہے، حضور جو احکام دیتے تھے، بوڑھوں کو قتل مت کرنا، عورتوں پر ہاتھ نہ اٹھانا، بچوں کو قتل نہ کرنا، درخت جو ہے پھل دینے والے یہ نہ کاٹنا، اور یہ فصلیں تباہ نہ کرنا، یہ اس کے رولز آف دی گیم ہیں. یہ دو جہاد جو ہیں اصلاً جائز ہیں. اس کے بعد دو جہاد ہیں، زیادہ سے زیادہ دولت کا ارتکاز، شہرت، وجاہت، اقتدار ذاتی، اس کے لیے محنت، بھاگ دوڑ، اثار، قربانی، راتوں کو جاگنا، دن رات ایک کر دینا، یہ سب کچھ یہ جہاد. لیکن یہ علواً فی الارض، علواً فی الارض، زمین میں اپنے لیے بلندی چاہنا اپنے لیے حرام. تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون علواً فی الارض ولا فسادا. آخرت کا گھر تو ہم نے صرف ان کے لیے مخصوص کیا ہوا ہے جو زمین میں اپنی سربلندی، اپنے لیے اقتدار، اپنے لیے حکومت کے طالب نہیں ہے. اللہ کی سربلندی کے لیے کوشاں ہونا اور بات ہے، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے کوشاں ہونا اور بات ہے. ذاتی اقتدار اور ذاتی طاقت اور ذاتی شہرت اور ذاتی وجاہت کے لیے جہاد کرنا حرام. تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون علواً فی الارض ولا فسادا. اپنے ذاتی اگر آپ مقصد کے لیے کر رہے ہیں تو فساد پیدا کر رہے ہیں زمین میں. اور اسی طریقے سے اجتماعی سطح پر اپنی قومی عظمت، ہماری قوم کی ڈومینیشن ہو، ہمارے ملک کا جو ہے وہ بول بالا ہو جائے دنیا کے اندر، دوسروں پر ہم ڈومینیٹ کریں، یہ بھی حرام ہے. بہرحال یہ چار جہاد تو ہیں، عام انسان بھی کرتے ہیں، لیکن جو اصل اسلام کے جہاد ہیں، جو ایمان کے جہاد ہیں، وہ میں نے پانچ گنوائے کل. سب سے پہلا جہاد ہے تلاش حقیقت کا جہاد. اس گنبد بیدر میں انسان جب آنکھ کھولتا ہے شعور کی، اب اسے حقیقت کی تلاش کرنی ہے. حقیقت کیا ہے؟ میں کون ہوں؟ یہ دنیا کیا ہے؟ کائنات کیا ہے؟ میری زندگی کی حقیقت کیا ہے؟ خیر کیا ہے؟ شر کیا ہے؟ علم کیا ہے؟ یہ ساری چیزیں آپ کو معلوم کرنی. یہ جہاد حقیقت ہے جس کا نتیجہ ایمان. اب ایمان حاصل ہو گیا، اب اس ایمان کی گہرائی اور گیرائی، ایسا ایمان حاصل کرنا، کانک تراہ فئن لم تکن تراہ فئنہ یراک، ایسا ایمان گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر تم نہیں دیکھتے ہو تو اللہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے. اس کے لیے جہاد کرنا پڑے گا، ایمان کے لیے جہاد. تیسرا جہاد ہے اب اپنے نفس کے خلاف جہاد، اللہ کا بندہ بننے کے لیے نفس کو مطیع کرنا، جیسے کہ حضور نے فرمایا المجاہد من جاہد نفسہ. پوچھا گیا ای الجہاد افضل یا رسول اللہ، فرمایا ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ. سوال کیا تھا کہ اللہ کے رسول یہ بتائیے سب سے افضل جہاد کون سا ہے؟ فرمایا کہ تم اپنے نفس سے جہاد کرو، اسے اللہ کا مطیع بناؤ. چوتھا جہاد اللہ کے دین کی دعوت کو پھیلانے اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے تن من دھن لگانا. اور پانچواں اور سب سے اونچا جہاد اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے، اس کے نظام عدل اجتماعی کو قائم اور نافذ کرنے کے لیے تن من دھن لگا دینا. یہ پانچ جہاد. یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی. یہ تو تقدیر ہے انسان کی، جہاد تو کرنا ہی کرنا ہے، اب یہ چوائس ہے کون سا جہاد آپ نے اپنے لیے اختیار کیا. صحیح جہاد اختیار کریں گے معتقوہا، اپنی جان کو آزاد کرا لیں گے جہنم سے. غلط جہاد کریں گے، جہاد تو کرنا ہی کرنا ہے، اس سے تو مفر ہے ہی نہیں، رستگاری ہے ہی نہیں، غلط کریں گے اپنی جان کو جہنم کے اندر ڈلوا لیں گے. یہ تو ہوا انک کادح الی ربک کدحا فملاقی کے حوالے سے ذرا مزید تشریح. ایک بات جو ہے، دوسرا یونیورسل ٹروتھ جو سورۃ الانشقاق میں آیا تھا، لترکبن طبقا عن طبق، میں نے اس کی مختلف تعبیرات کی. یہ بڑے ایسے الفاظ ہیں جن میں بہت سی چیزوں کی گنجائش ہے تعبیر کرنے کی. حضور کو ذاتی طور پر مخاطب سمجھا جائے تو، پھر یہ کہ عام انسانوں کو سمجھا جائے درجہ بدرجہ کیا ہو رہا ہے، ارتقاء کے میں نے مراحل بیان کیے. اور ارتقاء وہ جو عام طور پر لفظ ارتقاء جو ہے لوگوں کو معلوم ہے، وہ صرف ڈارون کا نظریہ ارتقاء ہے،
لوگوں کو یہ معلوم ہی نہیں کہ جو بات ڈارون نے کہی ہے وہ تو اس سے بہت پہلے مسلمان حکما کہہ چکے ہیں. یہ تو رومی کے ہاں پورا تصور موجود ہے, ابن مسکوے کے ہاں پوری, رومی تو کہیے کہ شاعری کے انداز میں اس نے کہا, ابن مسکوے جو ہے وہ تو شاعر نہیں فلسفی ہے, وہ پورا نظریہ اس کے ہاں موجود ہے. ڈارون نے صرف اس کی توجیہ کی ہے سروائیول آف دی فٹسٹ اور سٹرگل فار ایگزسٹنس کے حوالے سے, وہ ایک علیحدہ نظریہ ہے. لیکن ڈاکٹر رفیع الدین کا میں نے حوالہ دیا تھا کہ پہلا مرحلہ تھا فزیکل ایولیوشن, دوسرا مرحلہ بایولوجیکل ایولیوشن, تیسرا مرحلہ انٹلیکچوئل اینڈ سائیکولوجیکل ایولیوشن, اور جس مرحلے میں اس وقت نوع انسانی ہے وہ آخری مرحلہ ہے سوشل ایولیوشن. جو نظام محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 برس قبل دیا تھا وہ تمام دنیا پر جب قائم ہو جائے گا دیٹ ول بی دی اینڈ. اور یہاں جو بھی خبریں ہیں جو حضور نے دی ہیں ان کی مطابقت ہو جاتی اس فلسفے کے ساتھ کہ اس دنیا کے خاتمے سے پہلے پورے کرے ارضی پر اللہ کا دین غالب ہو کر رہے گا. دیٹ از دی گول, وہ ہے آخری منزل جس کی طرف کہ نوع انسانی کشاں کشاں جا رہی ہے. اس میں کتنے پٹ فالز ہیں, کتنے خطرات ہیں, کتنی سزائیں ملیں گی, کتنے اپس اینڈ ڈاؤن ہیں, یہ علیحدہ بات ہے. لیکن یہ جا رہا ہے انسان, ہر کو جا بینی جہان رنگو بو آنکھ از خاکش بیورت برویت آرزو یا زنور مصطفیٰ ارا بہاش یا ہنوز اندر تلاش مصطفیٰ. اس میں جو اضافہ کرنا چاہتا تھا وہ یہ ہے, یہ میرا ذہن منتقل ہوا چونکہ انہی دنوں میں اپنے ایک مضمون پر نظر ثانی کر رہا تھا جو 17 سال قبل میں نے لکھا تھا, امت مسلمہ کا عروج و زوال, اور اب جو ایک احیائی عمل پوری یعنی امت مسلمہ میں پورے عالم اسلام میں جاری ہے اس کے بارے میں اپنے کچھ مشاہدات میں نے بیان کیے تھے. وہاں میں نے اسی آیت کو کوٹ کیا تھا, اور وہ اس حوالے سے کہ جو کام محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 برس میں کر کے دکھا دیا تھا, اگر کوئی اور شخص یہ سمجھتا ہے کہ یہ 20 ہی برس میں دوبارہ ہو سکتا ہے تو اس سے بڑا احمق کوئی نہیں. یہ تو ایک معجزہ تھا, اللہ کی ایک خاص مشیت تھی, اللہ کا ایک خاص فیصلہ تھا, اللہ کو اتمام حجت کرنا تھا نوع انسانی پر کہ یہ نظام ہے دیکھ لو. یہ نہیں ہے کہ تمہیں اس کی خبر نہ دی گئی اور قائم کر کے دکھایا ہمارے بندے محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم, اس کا عملی نمونہ پیش کر دیا. اب جو ہے یہ درجہ بدرجہ ہی یہ ارتقاء ہوگا, اس میں کئی مراحل آئیں گے. مختلف تحریکیں جو بھی کام کر رہی ہیں وہ اس پر قناعت کریں کہ جو بھی اللہ تعالی ہمیں اس عمل کو ذرا ایک درجہ آگے بڑھانے کی توفیق دے دے وہ بھی ہمارے لیے بہت بڑی کامیابی. لیکن یہ کہ اگر سر میں یہ خناس پیدا ہو جائے کہ کرنا ہے مرنے سے پہلے پہلے ضرور, تو پھر آدمی ادھر ادھر دائیں بائیں شارٹ کٹ فلاں کوئی یہ حرکت کوئی وہ تدبیر الٹی سیدھی جو ہے وہ تجویزیں جو ہے اختیار کرتا ہے اور کیے دھرے پر بھی پانی پھیر لیتا ہے. لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَن طَبَقٍ, اور میں نے اس میں عرض کیا ہے کہ دو مراحل پر سے, دو سیڑھیوں پر سے امت مسلمہ چڑھ آئی ہے, گزر آئی ہے. پہلا مرحلہ جو پوری جو دنیا میں یورپین امپیریلزم کی غلامی آ گئی تھی مسلمانوں پر, پہلے وہ دور ختم ہوا, براہ راست غلامی عسکری غلامی ختم ہوئی, اگرچہ ذہنی غلامی علمی غلامی تہذیبی غلامی معاشی غلامی یہ سارے بندھن باقی ہیں, لیکن یہ کہ وہ جو بدترین غلامی تھی براہ راست امپیریلسٹ پاورز جو ہیں ان کے غلام ہونے کی وہ ختم ہوا. دوسرا مرحلہ یہ تحریک الاخوان المسلمون, جماعت اسلامی تبلیغی جماعت مسجومی پارٹی عباد الرحمن اور نہ معلوم سعید نورسی کی تحریک جو ہے ترکی میں, عباد الرحمن یہ لبنان میں, یہ بہت سی تحریکیں اٹھی, اگرچہ تاحال کہیں کسی کو کامیابی نہیں ہو سکی. لیکن اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ کام کوئی نہیں ہوا, لاکھوں نوجوان ہیں آج موٹیویٹڈ ہیں, ان میں جذبہ ہے, وہ کام کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ درجہ بدرجہ ہی انکشاف ہوگا, یہ انقلابی پروسیس جو ہے یہ پورے طور پر ابھی واضح نہیں تھا کہ اس کا عمل کیا ہے. ایک جذبہ ہے, ایک امنگ ہے, انقلاب برپا کرنا, کیسے ہوگا, اس کے مراحل کیا ہیں, ہر مرحلے کے کیا تقاضے ہیں, پہلے مرحلے سے دوسرے تک جانے کے لیے کیا چیز ہے, پری ریکوزٹ کیا ہے کہ اس کو کر لیا ہو تو اگلا قدم بڑھائیں. یہ تمام چیزیں ہیں کہ جو درجہ بدرجہ منکشف ہو رہی ہیں. لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَن طَبَقٍ, اس آیہ مبارکہ کو اس حوالے سے بھی ذہن میں رکھنا چاہیے, اس لیے کہ انہی دنوں میں نے اپنے اس مضمون پہ جب نظر ثانی کی تو وہاں یہ آیہ مبارکہ میں نے کوٹ کی ہے. بس اب آگے چلیے سورۃ البروج. پہلی بات یہ نوٹ کر لیجئے
کہ وہ چہار سورہ جو ختم ہوا سورہ انشقاق پر، اس کے بعد تین جوڑے ہیں سورتوں کے بالکل نمایاں. پہلا جوڑا یہ ہے والسماء ذات البروج والسماء والطارق، پھر سورۃ الاعلیٰ سورۃ الغاشیہ، پھر سورۃ الفجر سورۃ البلد. یہ تین جوڑے چھ سورتیں آئیں گی، پھر آئے گا وہ چہار سورہ نور و ظلمت. یہ جو جوڑا ہے سورہ بروج اور سورہ طارق، ان کے مابین کیا ہے، نسبت زوجیت کی بنیاد کیا ہے، کیا مشابہتیں ہیں، کس اعتبار سے یہ مضمون کی تکمیل کرتے ہیں، میں اس وقت زیادہ آپ کے ذہن کو بوجھل نہیں کرنا چاہتا، یہ بعد میں دوران درس بات واضح ہو جائے گی. بلکہ بہتر یہ ہے کہ جب دونوں صورتوں کا مطالعہ کر لیں تو پھر گویا کہ نگاہ بازگشت ڈالیں گے کہ ان دونوں میں کیا چیزیں مشترک تھیں، مشابہت کے پہلو کیا تھے، کمپلیمنٹری کس اعتبار سے ایک دوسرے کے ساتھ ہیں. یہ ایک بات جو بالکل نمایاں ہے، ایک ہی قسم سے شروع ہو رہی ہے بات، والسماء ذات البروج والسماء والطارق. اور نوٹ کر لیجئے کہ اس سے پہلے کا یہ جو اذا السماء انشقت اذا السماء انفطرت، تو پچھلے جو چہار سورے کے ساتھ بھی ان کا ایک ربط قائم ہوتا ہے، وہاں پر وہ چیزیں آئی تھیں اذا کے ساتھ، یہاں آئی ہے قسم کی شکل میں، والسماء ذات البروج، قسم ہے اس آسمان کی جو برجوں والا ہے، والسماء والطارق، قسم ہے آسمان کی اور رات کے وقت آنے والے کی. باقی اس کی وضاحت جو ہے بعد میں ہوگی. البتہ سورۃ البروج کے بارے میں جو اہم بات شروع میں نوٹ کر لیجئے، وہ اس کا مضمون یا عمود ہے، اور یہ اس اعتبار سے کہ اس کے حوالے سے آج ایک اہم بات جس کی طرف میرا ذہن پہلی مرتبہ منتقل ہوا ہے، اور میرے اس جملے سے خامخواہ کوئی بے چینی اور تشویش پیدا نہ ہو، یہ در حقیقت مظہر ہے خود محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارک کا. قرآن کے بارے میں حضور کا فرمان یہ ہے کہ لا تنقضی عجائبہ ولا یشبع منہ العلماء ولا یخلق عن کثرت الرد. اس قرآن کے عجائب کبھی ختم نہیں ہوں گے. کوئی شخص جو ہے یہ نہیں کہہ سکتا کہ بس اب میرا علم مکمل ہو گیا ہے. نئے نئے، جیسے کہ ایک کان ہے ہیرے کی، نکالتے جائیے ہیرے، وہ کان ختم ہونے والی نہیں ہے اور نکالتے رہیں گے. یہ تو آپ کی ہمت ہے، آپ کی اپنی محنت ہے، کتنی غواصی کرتے ہیں، سمندر میں تو موتی بھرے پڑے ہیں، یہ تو اب یہ کہ غوطہ زنی کرنے والا کتنی محنت کرتا ہے. قرآن میں ہو غوطہ زن ہے مرد مسلمہ، تو یقیناً آتے ہیں غیب سے یہ مضامی خیال میں، اور غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے. یہ شعر بھی آج میرے ذہن کے پر آیا ہے، اور اس کا بھی میں ایک حوالہ بعد میں دے دوں گا کہ کس حوالے سے یہ شعر مجھے یاد آیا ہے غالب کا. حالانکہ میں کوئی غالب کا تو میں کبھی بھی کوئی طالب علم عثمانی میں رہا ہی نہیں، میں نے اس کا کبھی پورا دیوان آج تک شروع سے آخر تک پڑھا ہی نہیں، ایک مرتبہ بھی. لیکن یہ کہ اشعار جو منتقل ہو جاتے ہیں، کچھ سنے سنائے ہیں، ادھر ادھر پڑھے ہوئے ہیں، وہ کس حوالے سے آج یہ شعر آیا وہ میں بعد میں عرض کروں گا. لیکن آج میں ایک بات آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ میں نے سوچا اس سورہ مبارکہ کا مضمون کیا ہے، اور یہ جو ایک ہم گروپ پڑھ رہے ہیں اس کا کہ اصل مضمون ہے آخرت، جزا و سزا. پچھلا چہار سورہ تو بالکل یوں سمجھیے کہ ان ٹیون ہے، وہ بالکل اسی کے ساتھ ہم آہنگ ہے، وہی مضمون ہے پورے گروپ کا، بلکہ دو گروپوں کا، سورہ قاف سے لے کے آخر تک تو مضمون ایک ہی ہے. لیکن اس سورہ مبارکہ کا ایک معین مضمون اور ہے، اور وہ ہے فتنہ، اہل ایمان کے لیے فتنہ جو اس دنیا میں، یعنی آزمائش، کسوٹی جس پر ان کو رگڑا جاتا ہے، اللہ امتحان لیتا ہے، آزمائشوں میں ڈالتا ہے. اس فتنے کے بارے میں ہمارے منتخب نصاب میں، جو مطالعہ قرآن حکیم کا منتخب نصاب ہے، اس میں اہم ترین سورت سورۃ العنکبوت اور اس کے پہلے رکوع کی 13 آیتیں، اور فتنے کے اعتبار سے نوٹ کر لیجئے، فتنے کی تین نسبتیں ہیں. اللہ لوگوں کو فتنے میں ڈالتا ہے، یعنی اللہ امتحان لیتا ہے. لوگ لوگوں کو فتنوں میں ڈالتے ہیں، ابو جہل نے فتنے میں ڈالا ہوا ہے آل یاسر کو، ستا رہا ہے ابو جہل، گویا کہ یہاں فتنہ میں مبتلا کرنے والا ابو جہل ہے. اور لوگ خود اپنے آپ کو فتنوں میں ڈالتے ہیں، کس معنی میں، کہ انہیں مال اور اسباب سے محبت زیادہ ہو گئی ہے. ولکنکم فتنتم انفسکم، تم نے اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں فتنے میں ڈالا، اس لیے کہ المال والبنون زینت الحیات الدنیا، یہ فتنہ ہے، جان لو کہ یہ مال اور اولاد کیا ہے. انما اموالکم واولادکم فتنہ، اب اس کی محبت اگر تمہارے دل میں جتنی جائز ہے اس سے زائد ہو گئی، تم گویا کہ تم نے اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں فتنے میں ڈال دیا. اب یہ کہ تو فتنے کی تین نسبتیں ہو گئی.
لیکن ایک فتنہ جو پرسیکیوشن، تشدد، تعذیب، اہل ایمان کو ستایا جانا، ان کو ہلاک کر دینا، شہید کر دینا، جس کے لیے کہ وہ واقعہ آتا ہے کہ سن 5 میں جب پرسیکیوشن شدید ہوئی ہے، سن 5 ہجری نہیں، سن 5 نبوی، آغاز وحی کے بعد 5واں برس مکے کے دور مکی میں، جب بہت شدید پرسیکیوشن شروع ہوئی ہے صحابہ کرام کی، تعذیب المسلمین، یہ گویا کہ ایک عنوان بنتا ہے سیرت کی کتابوں میں، جن میں کہ وہ بڑی ہمارے پاس موجود ہیں، وہ واقعات ہیں، حضرت بلال کے ساتھ جو کچھ ہوا، حضرت خباب بن الارت کے ساتھ جو کچھ ہوا، تو حضرت خباب بن الارت راوی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس واقعے کے، کہ ایک روز ہم حاضر ہوئے، مصائب کا پہاڑ ہم پر جو ہے ناقابل برداشت حد تک بڑھ چکا تھا، ہم حاضر ہوئے حضور کی خدمت میں، حضور اس وقت کعبے کی ایک دیوار کے سائے میں اپنی ایک چادر کا تکیہ لگا کر آرام فرما رہے تھے، ہم نے جا کر عرض کیا، حضور اب یہ مصائب ناقابل برداشت ہو گئے، اللہ تدعو لنا، کیا آپ ہمارے لیے اللہ سے دعا نہیں کرتے، اللہ ہمارے لیے آسانی پیدا کرے، یہ آزمائشیں ختم ہو، یہ مشکلات ختم ہو، تو حضور نے اظہار ناراضگی فرمایا، آپ کے چہرہ پہ غضب کے اور غصے کے آثار ہوئے اور آپ اٹھ کر بیٹھ گئے، اور آپ نے فرمایا خدا کی قسم تم بہت جلدی مچا رہے ہو، تم سے پہلے لوگوں کا تو حال اس سے کہیں زیادہ سخت ہوا، وہاں یہ الفاظ آئے کہ ایسا بھی ہوا کہ کسی مومن کو لا کر اور زمین میں گڑھا کھود کر اور آدھا جو ہے ناف تک وہ گڑھے اس گڑھے کے اندر گاڑ دیا جاتا تھا اور پھر ایک آرا سر پر رکھ کر اس کو چیرنا شروع کرتے تھے اور دو حصوں میں تقسیم کر دیتے تھے، ایسا بھی ہوتا تھا کہ لوہے کی کنگھیوں سے ہڈیوں پر سے گوشت کھرچ دیا جاتا تھا، اور ایسا بھی ہوا ہے کہ آگ کے الاؤ جلا کر زندہ لوگوں کو اس میں جھونک دیا گیا ہے، پھر بھی وہ صبر کرتے رہے، تم پر تو ابھی اتنی مصیبت آئی نہیں، تم ابھی سے جلدی بچا رہے، مجھے وہ شعر یاد آ رہا ہے، یہ موج پریشاں خاطر کو پیغام لبے ساحل نے دیا، ہے دور وصال بحر ابھی، تو ساحل میں گھبرا بھی گئی ہے، کچھ ایسا مجھے یا مصرعہ پورا یاد نہیں ہے، ابھی سے جلدی بچا رہے، اور یہی انداز ہے سورہ عنکبوت کا، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین ام حسب الذین یعملون السیئات ان یسبقونا ساء ما یحکمون، کیا لوگوں نے یہ گمان کیا تھا کہ صرف یہ کہنے سے چھوٹ جائیں گے کہ ہم ایمان لے آئے اور ان کو ستایا نہ جائے گا، ان کا امتحان نہ لیا جائے گا، ان کو آزمایا نہ جائے گا، ان کو ٹھوک بجا کر دیکھا نہیں جائے گا، حالانکہ ہم نے تو ہمیشہ آزمایا ہے، ٹھوک بجا کر دیکھا ہے، اور ہم جاننا یا یوں کہیے کہ اس کو ظاہر کر دینا، یہ ہماری سنت ثابتہ ہے کہ کون اپنے دعوی ایمان میں سچے ہیں اور کون جھوٹے ہیں، اور ساتھ ہی دھمکی دے دی ان کو جو مسلمانوں کو ستا رہے تھے کہ جو لوگ یہ غلط حرکتیں کر رہے ہیں، جو مسلمانوں کو ان تکالیف میں مبتلا کر رہے ہیں، اگر انہوں نے یہ سمجھا تھا کہ وہ ہماری پکڑ سے بچ نکلیں گے تو انہوں نے بھی بڑی غلط رائے قائم کی ہے، ہماری پکڑ سے وہ بھی نہیں بچیں گے جب وہ وقت آئے گا، ابھی ہم نے انہیں مہلت دے رکھی ہے کہ ہمارے ان بندوں کو آزما لو، ستا لو، دیکھ لو، جانچ لو، انہیں پرکھ لو، ان کا امتحان لے لو، ان کے صبر اور ثبات کا جو ہے امتحان کر لو، لیکن یہ کہ بہرحال تمہارے لیے وہ تو پکڑ ہماری تیار ہے ہی، یہ ہے مضمون اس سورہ مبارکہ کا، ان بطش ربک لشدید ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم یتوبوا فلہم عذاب جہنم ولہم عذاب الحریق، یقیناً جن لوگوں نے اہل ایمان مردوں اور عورتوں کو فتنوں میں ڈالا، ستایا، آزمائش میں ڈالا، اگر ان کے لیے اور پھر توبہ نہیں کی، اگر تو اس کے بعد توبہ کی ہے، ایمان لے آئے، تو ایمان لے آنا جو ہے وہ سارے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے، لیکن توبہ نہیں کی تو وہ جان لے کہ ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے، اور وہ عذاب ہے جو جلا کر انہیں کوئلہ بنا دے گا، حریق، اور ان بطش ربک لشدید، جان لے وہ کہ تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے، یہ مضمون کہ جو سورہ عنکبوت کے پہلے رکوع کا ہے، اور پھر اس کے بعد مدنی صورتوں میں بڑی کثرت سے آیا یہ مضمون، مکی صورتوں میں اتنا زیادہ نہیں ہے، اصل میں مدنی صورتوں کے اندر پھر یہ مضمون، ابتلاء، آزمائش، فتنہ، امتحان، اللہ تعالیٰ دیکھ لینا چاہتا ہے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی علیحدہ کر دینا چاہتا ہے، وَلَيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ، تمہارے دلوں کو بھی جانچ لینا چاہتا ہے، کتنا کچھ کھوٹ ہے، کتنی کچھ اس کے اندر سچائی ہے، اور تمہیں علیحدہ کر دینا چاہتا ہے کہ جو لوگ مومن ہیں وہ علیحدہ ہو جائیں، جو منافق ہیں علیحدہ ہو جائیں، اور یہ بغیر آزمائش کے امتحان کے کیسے ہوگا،
تو یہ مضمون اصلاً تو ہے مدنی صورتوں کا، مکی صورتوں میں سورہ عنکبوت میں یہ بہت وضاحت سے آیا، اور یہ پوری صورت اسی مضمون پر ہے۔ اب آئیے وہ نقطہ جس کی طرف آج ذہن منتقل ہوا کہ قرآن مجید میں مضامین کو اللہ نے اس طریقے سے منتشر کر دیا ہے، یہ مضمون یہاں بھی آ گیا، یہ مضمون وہاں بھی آ گیا، وہ 20ویں پارے کا اختتام ہے، یہ 30ویں پارہ ہے، یہ مضامین اس لیے ڈسپرس کر دیے گئے ہیں۔ اصل میں تو لفظ استعمال کرنا چاہتا تھا قرآن مجید میں مضامین منتشر کر دیے گئے، لیکن یہ لفظ اردو میں اچھے سینس میں استعمال نہیں ہوتا، منتشر ہو جانا، نشر سے، نشر کے معنی پھیل جانا، یہ جو ڈسپرسل انگریزی میں کہتے ہیں آپ، ان مضامین کو مختلف حصوں میں، تاکہ ایک انسان تلاوت کرتا ہے، ایک مہینے میں فرض کیجیے ایک شخص قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، تو یہ مضامین کچھ کچھ وقفے کے بعد تمام مضامین دوہرا دوہرا کر سامنے آتے رہیں، یہ نہ ہو کہ پھر وہ مضمون ایک مہینے کے بعد ہی آئے، اگر یہ یکجا ہو گئے ہوتے مضامین تو گویا کہ پھر وہ مضمون آتا، پھر ایک مہینے کے بعد وہ مضمون آتا، اگر کوئی شخص ایک ہفتے میں قرآن ختم کر رہا تو ایک ہفتے میں یہ تمام مضامین جو ہیں مختلف ایام کے اندر، کہیں تفصیل سے، کہیں اجمال سے، کہیں ایک پہلو سے، کہیں دوسرے پہلو سے، اس لیے کہ اصل چیز جو مطلوب ہے وہ تذکیر ہے، جیسے کہ اگلے جوڑے کی صورت آئے گی اور وہ یہ فذکر، اور اس کے بعد دوسری صورت میں بھی جو دونوں کے اندر ہے فذکر، انما انت مذکر فذکر ان نفعت الذکرہ، تو چونکہ تذکیر مقصود ہے لہذا اگر مختلف مضامین کو مختلف سیکشنز کے اندر محدود کر دیا جاتا، جیسے کتاب کے اندر ابواب ہوتے ہیں، ایک باب ایک بات مکمل ہو گئی، ابھی اگر فرض کیجیے 30 باب ہیں اس کتاب کے، تو وہ بات اب کسی باب میں نہیں آئے گی، گویا کہ وہ اگر آپ کے ذہن سے اتر گئی وہ بات تو اتر گئی، اب تو پھر دوبارہ ہی کتاب پڑھیں گے، جب مرحلہ آئے گا تو پھر وہ بات دوبارہ آپ کے سامنے آئے گی۔ قرآن میں یہ گویا کہ پھیلا دیا گیا ہے، ڈسپرس کر دیا گیا ہے، نشر اور نثر، اس پر میں بات کر چکا ہوں پہلے، نثر اور نشر، تو یہ در حقیقت قرآن میں مضامین کو اس طرح نثر یا نشر کے انداز میں مختلف جگہوں پر پھیلا دیا گیا ہے، تاکہ ایک قاری، ایک تلاوت کرنے والا مستقل طور پر اس کے سامنے اہم مضامین جو ہیں وہ آتے رہیں وقفے وقفے سے، ایسا نہ ہو کہ وہ ایک مضمون جو ہے وہ بس ایک جگہ آ کر اور اس کی تفصیل وہیں پر مکمل ہو جائے۔ یہ ہے حکمت اس کی کہ جو آج میرے سامنے آئی ہے، واللہ اعلم۔ اب آئیے، والسماء ذات البروج، قسم ہے آسمان کی جو برجوں والا ہے، اس سے مراد کیا ہے اس کو سمجھ لیجئے۔ پہلی بات تو یہ کہ برجا اور برزا، یہ فقہ اللغہ کے اعتبار سے یہ ایک اہم نقطہ نوٹ کر لیجئے، جیسے میں نے اس سے پہلے عرض کیا تھا کہ جن الفاظ کے سے حرفی مادے مشابہ ہوتے ہیں، قریب ہوتے ہیں، ان کے مفہوم میں بھی قرب ہوتا ہے، تو با را جیم اور با را زا، جیم اور زا آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے بنگالی بھائی تو جیم کو زے اور زے کو جیم پڑھتے ہی تھے، یہ دونوں اتنے ایک دوسرے سے قریب ہیں، تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ فقہ اللغہ کے اعتبار سے یہ ایک نقطہ نوٹ کر لیجئے کہ براجا برازا دونوں میں کیا چیز مشترک ہے، کسی چیز کا نمایاں ہونا، واضح ہونا، کھل کر سامنے آ جانا، تو براجا اور برازا، برازا کوئی چیز سامنے آ گئی، برزت الجحیم لمن یرا، جہنم سامنے لے آئی جائے گی دیکھنے والوں کے، اسی طریقے سے برزو للہ الواحد القہار، قیامت کے دن وہ سب کے سب سامنے آ جائیں گے پروردگار کے، کہ جو الواحد القہار ہے، جنگ کے لیے جب فوجیں ایک دوسرے کے سامنے آتی ہیں وہ بھی اس کے لیے بھی لفظ آتا ہے برزو، اب ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ گئے، آپ اپنے دشمن کو دیکھ رہے ہیں، وہ دشمن آپ کو دیکھ رہا ہے، اسی طرح برجا کے معنی بھی ہے کسی چیز کا نمایاں ہو جانا۔ قرآن مجید میں یہ 4 مرتبہ تو بروج ہی کی شکل میں یہ لفظ آیا ہے، اور 3 مرتبہ آیا ہے یہ عورتوں کی اس روش کے لیے کہ وہ بن ٹھن کر، سنور کر، لوگوں کی نگاہوں میں کھبنے کے لیے، نمایاں ہونے کے لیے جب سامنے آتی ہیں، یہ تبرج ہے، تبرج تفاعل ہے، اسی سے برجا سے باب تفاعل تبرج، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَا تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، اپنے گھروں میں وقار اور سکون کے ساتھ رہو اور تبرج مت اختیار کرو، اور نمایاں ہو کر، بن ٹھن کر، بن سور کر نہ نکلو، جیسے کہ تم جاہلیت کے زمانے میں نکلا کرتی تھی۔ بہرحال یہ ایک طبیعی خواہش سمجھ لیجیے عورت کے اندر ہے، اور وہ نگاہوں میں کھبنا چاہتی ہے، لیکن یہ کہ اس کو روکا گیا ہے، ستر اور حجاب کے احکام اسی کے لیے کہ اس میں فتنہ ہے،
اس میں خرابی ہے. متبرجات بزینہ یہ لفظ آیا ہے، اپنی زینت کو نمایاں کرنا، جو بھی اللہ نے نسوانی حسن دیا ہے اس کو چار چاند لگانا، اس کے اندر اور طرح کے تیکھے جو ہیں وہ اسلحہ استعمال کرنا اس کے لیے، یہ سب کیا ہے؟ تبرج. یا تو اس مفہوم میں استعمال ہوا یہ لفظ، اور یا بروج، اور تین مرتبہ تو یہ آسمان کے بروجوں کے لیے آیا ہے، برجوں کے لیے، اور ایک مرتبہ آیا ہے قرآن میں زمینی قلعہ بندیاں. اب قلعے کو کیوں برج کہتے ہیں؟ اس لیے کہ جو قلعے بنتے تھے پچھلے زمانے میں، اس کی فصیل پر وہ برجیاں بنائی جاتی تھیں، ان برجیوں میں پہرے ہوتے تھے. پوری فصیل کے اوپر، ایک ایک انچ کے اوپر تو آدمی نہیں ہو سکتا، فصیل جو ہے کئی میل لمبی ہے، لہذا اس میں برجیاں بنتی تھیں کہ وہاں پہرے دار ہوتے تھے، اور وہ ہیں در حقیقت کے جو اس کی حفاظت کا سامان کرتے تھے. اور دور سے جب لوگ آتے تھے تو انہیں سب سے پہلے کسی شہر یا قلعے کے برج نظر آتے تھے، اس لیے کہ جو سب سے اونچی شے ہوگی وہی نمایاں ہوگی، وہی نظر آئے گی. اس لیے یہ لفظ استعمال ہوا ہے برج کے لیے. چنانچہ فرمایا گیا ہے کہ موت تمہیں آن لے گی، ولو کنتم فی بروج مشیدہ، چاہے تم ایسے قلعوں کے اندر جا کر چھپ جاؤ جس میں حفاظت کا پورا سامان کر لیا گیا ہو، پہرے دار ہوں اور گارڈز ہوں اور یہ ہوں اور وہ ہوں، اور دروازے بڑی اونچی ہوں، فصیلیں بڑی مضبوط ہوں. ولو کنتم فی بروج مشیدہ، چاہے بہت ہی محفوظ قلعوں کے اندر جا کر قلعہ بند ہو جاؤ، موت تو آ جائے گی. اس معنی میں بروج جو ہے آسمان کے وہ کیا ہیں؟ اب یہ ہے بات کہ جو اس لفظ کے حوالے سے سمجھنی ہے. ایک تو لوگوں نے رائے دی ہے کہ یہ 12 برج پرانے جو حیت کا علم ہے، تو جو علماء حیت نے 12 برج مقرر کر رکھے ہیں کہ سورج جو ہے پورے سال میں مختلف برجوں میں داخل ہوتا ہے، اور یہ اس اعتبار سے کہ پہلے خیال یہ تھا کہ سورج جو ہے وہ چلتا ہے، زمین ساکن ہے، تو سورج کی حرکت کے لیے 12 برج ہیں، اور اس کے حوالے سے یہ موسموں کا تغیر و تبدل ہے. تو کچھ لوگوں نے، تو ظاہر بات ہے کہ جو جدید حیت سے واقف نہیں تھے ابھی، وہ پرانے زمانے کے مفسرین، اب وہ اس کے سوا اور کیا کہہ سکتے تھے کہ ان بروج سے شریعہ ہی متعلق ہے، یہی مضمون جو ہے اس سے مراد ہے. لیکن ایک تو یہ کہ وہ معاملہ اب اس اعتبار سے جو ہے وہ حیت ہی بدل گئی، وہ سائنس ہی بدل گئی، لیکن اس وقت بھی ایک رائے تھی، اور وہ رائے آج بھی ہے، اور وہ ہمیشہ کے لیے قائم رہنے والی رائے ہے. وہ قرآن مجید کے اس فلسفے کے حوالے سے ہے کہ ان آسمانوں میں جو بڑے بڑے ستارے ہیں، ان میں اللہ نے کوئی حفاظت کا انتظام کیا ہوا ہے. یہ جنات، یہ ان میں، آپ کو معلوم ہے کئی مرتبہ یہ بات میں بیان کر چکا ہوں کہ فرشتے نوری مخلوق ہیں، جنات ناری مخلوق ہیں، انسان خاکی ہے اپنے اس وجود کے اعتبار سے. یہ جو جنات ہیں جو آگ سے بنے ہیں، ان کی بہت دور تک رسائی ہے اس کائنات کے اندر. یہ ہم تو بڑے بڑے جو ہیں اس کے لیے بنا کر مشینیں اور بڑے بڑے جیٹ انجنز اور نہ معلوم کیا کچھ ہم نے بنایا ہے، اور پھر کہیں جا رہے ہیں، آسمان پر اترے ہیں، اس پہ چاند پر اترے ہیں، لیکن یہ جنات جو ہیں ان کی رسائی بہت دور تک ہے. یہاں تک کہ فرشتوں کی اور ملائے اعلیٰ کے آس پاس کی خبریں بھی سننے کی کوشش کرتے ہیں. یہی ہے کہ پھر جو کاہن لوگ تھے انہیں آ کے بتا دیتے تھے کہ اب یہ ہونے والا ہے، اس لیے کہ وہاں تو ملائے اعلیٰ میں فیصلہ ہو چکا، وہاں سے سنگن لے آئے. یسمعون فی الملأ الاعلی، وہ سنتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، لیکن پھر وہاں سے انہیں شہاب ثاقب کے ذریعے سے بھگایا جاتا ہے، ان کے پیچھے جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ شہاب ثاقب، یتبعوها شہاب ثاقب، یہ چمکدار ستارے، جو ستارے ٹوٹتے ہیں، یہ در حقیقت کیا ہے؟ یہ کھدیڑنے کے لیے ان جنات کو، کہ یہ اس عالم ملکوت سے وہ خبریں لینے کی جو کوششیں کرتے ہیں. تو آسمان میں حفاظت کا یہ بہت مستحکم بندوبست ہے. والسماء ذات البروج، قسم ہے اس آسمان کی جو برجوں والا ہے، جس میں بروج ہیں، یعنی جس کے اندر قلعہ بندیاں ہیں، فورٹیفیکیشنز ہیں، اور ان میں اہتمام کیا گیا ہے کہ یہ جنات، شیاطین جن جو ہیں، یہ کہیں عالم ملکوت کی خبریں نہ لے لے، خاص طور پر وحی کے زمانے میں، جبکہ کسی نبی پر وحی کا نزول ہو رہا ہوتا تھا تو یہ حفاظتی تدابیر بہت سخت کر دی جاتی تھی. مبادہ کوئی آیت، کوئی فرشتہ لے کر آ رہا ہے اور یہ کہیں سے اس کی سانگن لے لیں اور آ کر اپنے کسی موکل کو، کسی کاہن کو بتا دیں کہ اب یہ نبی جو ہے یہ آیت سنائے گا. اب آپ بتائیے، اس کے بعد اگر وہ آیت نبی جو ہے سنائے تو وہ تو اس کی تو ساری حیثیت جو ہے مخدوش ہو گئی، یا اس کے اندر کچھ چیزیں ملانے کی کوشش کریں، کوئی القاء کرنے کی کوشش کریں.
تو اس وقت ان کے اوپر خصوصی پہرے بٹھا دیے جاتے تھے. اور یہ سورہ جن میں جب ہم نے پڑھی تھی 29ویں پارے کی سورہ جن, اس میں تفصیل کے ساتھ یہ مضمون آ چکے ہیں. اس اعتبار سے نوٹ کر لیجئے, والسماء ذات البروج. اچھا, اب اس کا یہاں کیوں تعلق ہے, اس سورہ مبارکہ کے مضمون سے کیا تعلق ہے؟ یہ در حقیقت ان لوگوں کو بتایا جا رہا ہے کہ تم یہ نہ سمجھو یہ اندھیر نگری چوپٹ راج نہیں ہے یہ دنیا, تم ہمارے مومن بندوں کو ستا رہے ہو, اس وقت یہ بھی ہمارے اذن سے ہے, ہم نے تمہیں موقع دیا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ واقعتاً ان کا صبر اور ان کا ثبات اور ان کے ایمان کی پختگی واضح ہو جائے اور یہ ان آزمائشوں کی بھٹیوں میں سے نکلے, ذرے خالص ہو کر کندن بن کر نکلے. یہ بھی ہماری اس مشیت اور اذن کے تحت ہے. یہ نہ سمجھنا کہ تم اپنی مرضی سے کر رہے ہو اور جب تک چاہو گے کرتے رہو گے اور تمہارے ہاتھ میں کوئی اختیار ہے. اس پوری کائنات کا ایک ناظم ہے, ایک مدبر ہے, ایک حاکم ہے, ایک مالک ہے, اور اس نے یہاں تمام اہتمام کیا ہوا ہے ہر طرح کی حفاظت کا. اور یہی مضمون آگے چل کر آئے گا, واللہ من ورائہم محیط. اللہ ان کا احاطہ کیے ہوئے ہیں, یہ کہیں اللہ کی پکڑ سے بچ کر جانے والے نہیں. وہی جو سورہ عنکبوت کی آیت میں نے آپ کو سنائی تھی کہ ام حسب الذین یعملون السیئات ان یسبقونا ساء ما یحکمون. کیا انہوں نے یہ سمجھا ہے, یہ ابو جہل اور امیہ ابن خلف جو ستا رہے ہیں آل یاسر کو اور بلال کو رضی اللہ تعالی عنہم, انہوں نے یہ سمجھا ہے کہ ہماری پکڑ سے بچ نکلیں گے؟ بہت بری رائے ہے جو انہوں نے قائم کی ہے. یہ آسمان برجوں والا ہے, اس سے بچ کر نکلنا ان شیاطین جن کے لیے ممکن نہیں. تو یہ انسان, وہ جو جواب شکوہ کا شوخ و گستاخ یہ پستی کے مکی کیسے ہیں, جواب شکوہ کا مصرہ یاد آیا, ان کی حیثیت کیا ہے؟ یہ پستی کے مکین یہ سمجھے بیٹھے ہیں کہ یہ جو چاہیں گے کریں گے اور کہیں کوئی پکڑ نہیں ہوگی, کہیں کوئی محاسبہ نہیں ہوگا, کہیں ان کو اس کی سزا نہیں ملے گی. تو یہ اس کے لیے گویا کہ پہلی قسم جو کھائی گئی, والسماء ذات البروج, شاہد ہے یہ آسمان برجوں والا جس میں تمام اہتمام کر لیا گیا ہے ہر نوع کے جو دخل اندازی ہے اس سے بچاؤ کا, تحفظ کا پورا سامان ہے. والیوم الموعود, اور قسم ہے یا شاہد ہے وہ دن جس کا وعدہ کیا گیا, جزا و سزا کا دن. اہل ایمان اگر اپنے ایمان پر کاربند رہے, ثابت قدم رہے, ڈٹے رہے, جانے دے دیں, لیکن یہ کہ توحید سے منحرف نہیں ہوئے, ایمان سے انہوں نے رشتہ نہیں توڑا, تو اللہ تعالیٰ کے لیے کہ ہاں ان کے لیے اعزاز ہے, اکرام ہے, خلعتیں ہیں, حور و قصور ہیں, جنتیں ہیں, جنت نعیم ہے. اسی طریقے سے جنہوں نے, جیسے کہ آگے آئے گا, ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم یتوبوا فلہم عذاب جہنم ولہم عذاب الحریق. وہ یوم موعود جس کا تذکرہ پچھلے چہار سورہ جزا و سزا میں بار بار آیا ہے, اس دن کا جو ہے اس کی قسم کھائی گئی کہ وہ دن آئے گا, ہر ایک کو اپنے کیے کا پورا بدلہ مل جائے گا, نیک کاروں کو جزا ملے گی. ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی جہیم. وہ دن ہوگا جس دن دودھ کا دودھ پانی کا پانی جدا ہو جائے گا. ایک وہ ہوں گے, اما منوت یا کتابہ بے یمین ہی, دوسرے وہ ہوں گے, وہ اما منوت یا کتابہ ورا ظہر ہی. یہ ہے یوم الموعود, وہ گواہ ہے وہ دن, جیسے کہ سورہ قیامہ میں قسم کھائی گئی, لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ. تو جہاں تک ان دونوں قسموں کا تعلق ہے, اس میں تو کسی قیل و قال کی ضرورت نہیں, تقریباً متفق علیہ ہے ان کا مفہوم. البتہ تیسری آیت جو ہے وہ قرآن حکیم کی مشکل ترین آیات میں سے اس اعتبار سے ہے کہ وَشَاهِدٍ وَمَشْهُودٍ سے مراد کیا ہے. اب دیکھیے, نوٹ کیجئے کہ الفاظ انتہائی سادہ ہیں, شاہد مشہود. شاہد کے دو مفہوم ہیں بنیادی طور پر. ایک تو کوئی وہ شے جس سے کوئی دعویٰ یا کوئی حق ثابت ہو جائے وہ شاہد ہے, اور ایک کوئی جو موجود ہے اور دیکھ رہا ہے, حاضر اور ناظر ہے, وہ شاہد ہے. اسی سے شہادت کا مفہوم نکلا ہے, گواہی. گواہی اسی کے معتبر ہوگی جو وقوع پر موجود تھا, جسے آپ کہتے ہیں چشم دید گواہ, میں موجود تھا, یہ ایکسیڈنٹ میں نے اپنی نگاہ سے دیکھا ہے, کس نے کیا کیا تھا, کس کی غلطی تھی, یا یہ کہ یہ لڑائی ہوئی ہے یا قتل ہوا ہے, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ مقتول اس وقت کیا کر رہا تھا اور قاتل نے کیسے حملہ کیا ہے. تو گویا کہ یہ تین مفہوم جو اس کے اندر موجود ہیں, بلکہ بنیادی طور پر تو یہ ایک ہی مفہوم بنتا ہے, اصل ہے اس کا موجودگی. موجودگی ہی سے گواہی ہوتی ہے, موجودہ جو ہے, موجود جو ہے وہ دیکھ بھی رہا ہے. تو شاہد و مشہود بڑے سادہ الفاظ ہیں, بہت ہی آسان الفاظ ہیں, لیکن اس سے مراد کیا ہے؟
اس پر کم سے کم 25-30 اقوال ہیں کہ جو امام رازی نے نقل کیے اور ان کو تین کیٹیگریز میں تقسیم کیا انہوں نے. میں چاہتا ہوں کہ وہ تین کیٹیگریز کے حوالے سے موٹی موٹی آرا آپ کے سامنے رکھ دوں. پہلی کیٹیگری تو یہ ہے, بلکہ انہوں نے اسے تین پر لیا ہے, یہ ترتیب میں بدل رہا ہوں. امام رازی اس کو تیسرے نمبر پر لائے ہیں, میں اسے پہلے نمبر پر بیان کر رہا ہوں. پہلی جو ہے کیٹیگری وہ تو یہ ہے کہ لفظ کو چھوڑ کر, لفظ کے مفہوم, اس کے اشتقاق, اس سے قطع نظر, روایات کی بنیاد پر کہ کیا ہے, صحابہ نے کیا سمجھا, حضور سے کیا مروی ہے, اس کا کیا مفہوم بیان کیا گیا, تو اس میں ایک تو حدیث ہے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, اور یہ مرفوع حدیث ہے, انہو علیہ الصلوۃ والسلام قال الیوم الموعود یوم القیامہ والشاہد یوم الجمعہ والمشہود یوم العرفہ. یہ طبرانی نے یہ حدیث روایت کی ہے, لیکن اس کی سند ضعیف ہے. تمام محدثین یہ مانتے ہیں کہ سند اس کی قوی نہیں. حضور نے فرمایا اس روایت کی روح سے یوم موعود, وہ تو قیامت کا دن ہے, اس میں تو کسی اختلاف کی گنجائش ہی نہیں, لیکن شاہد سے مراد ہے جمعہ کا دن. اب لفظ سے اس کا کیا مفہوم بنتا ہے, وہ تھوڑا سا مفہوم ہے, وہ میں عرض کر دوں گا بعد میں. اور مشہود سے مراد ہے عرفہ کا دن, اس معنی میں کہ جمعہ ہر بستی میں خود چل کر آتا ہے, گویا کہ وہ شاہد ہے. مشہود یوم عرفہ ہے کہ وہاں لوگ پہنچتے ہیں, اس اعتبار سے شاہد و مشہود, اور تعلق جڑ جاتا ہے یوم الموعود سے, والیوم الموعود و شاہد و مشہود. تو اس اعتبار سے ایک تسلسل بھی ہے کہ ایک دن ہے وہ قیامت کا دن جس کی قسم کھائی گئی دوسری آیت میں, ایک دن ہے جمعہ کا دن شاہد کہ جو آتا ہے ہر بستی کے اندر, وہ شاہد ہے گویا کہ حاضر ہے, ہر بستی میں آ جاتا ہے, ہر جگہ آ گیا ہے. اور ایک یوم عرفہ ہے, اس میں جایا جاتا ہے, وہاں حاضری دی جاتی ہے, وہ گویا کہ مشہود ہے. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا, یہ ایک بہت ہی لطیف سا اور بہت خفی سا ایک ربط اس کے اندر قائم ہوتا ہے لفظاً. باقی اصل جو رائے ہے وہ روایت کی بنیاد پر, لیکن روایت سب کے نزدیک ضعیف. ایسی ایک روایت جو ہے حضرت ابو ہریرہ سے بھی مروی ہے, جو کہ مرفوع ہے, یعنی حضور سے ہی انہوں نے بھی اسے نقل کیا ہے. اور ایک حضرت سعید بن المسیب ہیں جو کہ تابعین میں سے ہیں, انہوں نے مرسلاً بھی ایک ایسی روایت نقل کی ہے. لہذا ہمارے ہاں جو حضرات تو ہیں روایات پر زیادہ دار و مدار رکھنے والے, ان کے ہاں تو آپ کو یہی قول ملے گا, باقی کسی اور قول کا تذکرہ نہیں ملے گا. لیکن یہ نوٹ کر لیجئے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کو اگرچہ امام ترمذی لائے ہیں اپنی کتاب میں, لیکن خود انہوں نے بیان کر دیا ہے کہ اس کی سند ضعیف ہے, اس لیے کہ اس میں ایک ہی راوی ہے, اس کا خبر احاد ہے, ایک ہی راوی ہے, وہ موسیٰ ابن عبیدہ ہے, اور وہ راوی ضعیف ہیں. لہذا روایات جو ہیں ان کے اندر ثقاحت کے اعتبار سے, مستند ہونے کے اعتبار سے ان کا پایا بلند نہیں ہے. ایک تو یہ کیٹیگری ہے کہ جو روایات کی بنیاد پر شاہد اور مشہود کا مفہوم معین کیا گیا. دوسرے ہیں اب اس کے مفہوم لفظی کے اعتبار سے, گواہ, اور ایک وہ کہ جو حاضر و ناظر. اس کے حوالے سے نوٹ کیجئے, ایک رائے یہ ہے کہ اللہ شاہد ہے اور مشہود جس کی گواہی اس نے دی وہ توحید ہے. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط, اللہ گواہ ہے اس پر کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں. قل ای شیء اکبر شہادتا قل اللہ, سوال کیا گیا کہ ان سے پوچھئے کہ کون ہے سب سے بڑھ کر شہادت اور گواہی میں, کہہ دیجئے اللہ ہے. تو اللہ شاہد ہے, اور اس کی شہادت کس سے پر ہے, توحید پر ہے. ایک رائے یہ ہے کہ تمام انبیاء اور رسول شاہد ہیں, شہید یہ لفظ آیا ہے, اور ان کی امتیں مشہود ہیں جن پر گواہی دی جائے گی. فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا. تیسری رائے یہ بھی ہے اسی آیت کے حوالے سے کہ حضور شاہد ہیں اور تمام سابقہ انبیاء اور رسول جو ہیں وہ مشہود ہیں. ایک رائے یہ کہ کل کائنات شاہد ہے اور مشہود توحید ہے, یا اللہ ہے, خالق ہے, واجب الوجود ہے, اس کائنات کا ذرہ ذرہ گواہی دے رہا ہے. یہ مفہوم تسبیح میں بھی آتا ہے, یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, یہ گواہی دے رہا ہے, یہ کائنات ایک ایک ذرہ میرا بنانے والا, میرا خالق, میرا سانے, میرا مصور, ہر نقص سے ہر عیب سے پاک ہے, اس کی قدرت کامل, اس کا علم کامل, اس کی حکمت کاملہ.
تو گویا کہ پوری کائنات شاہد ہے. ایک رائے یہ ہے کہ فرشتہ شاہد ہے جو سورہ قاف میں آیا ہے وجاءت کل نفس معها سائق وشہید, ایک گواہ آئے گا, وہ مثل لیے ہوئے آئے گا, وہ کتاب جو ہے اس شخص کا اعمال نامہ لے کر آئے گا, ھذا ما لدی عتید, یہ مجرم حاضر ہے. تو وہ شہید جو ہے شاہد وہ فرشتہ ہے. اس کا تعلق جڑ جاتا ہے سورہ انفطار سے جس میں کرامن کاتبین کا تذکرہ آتا ہے, کہ لکھنے والے ہیں بڑے باعزت, وہ لکھی ہوئی چیز وہ اعمال نامہ, اور وہ جو ہے وہ اس کو شاہد بن کر وہ فرشتہ جو ہے پیش کرے گا. ایک اور قرآن مجید میں یہ مضمون آیا ہے متعدد مواقع پر کہ شاہد ہے ہمارے اپنے اعضاء و جوارح اور ہم پر یہ گواہی دیں گے, ہم مشہود ہیں. اس لیے کہ قرآن مجید میں ہے وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا, یہ لوگ کہیں گے اپنی کھالوں سے تم نے ہمارے خلاف کیوں گواہی دی, اور وہ جواب میں کہیں گے اَنْتَقَنَ اللَّهُ الَّذِي أَنْتَقَ كُلَّ شَيْءٍ, ہمارے ہاتھ پاؤں بولیں گے کہ اللہ اس بدبخت نے ہمیں غلط کام کے لیے استعمال کیا, پروردگار تو نے یہ, ٹانگیں کہیں گی کہ تو نے مجھے اس کے حوالے کیا تھا اور یہ بدبخت غلط راستوں پر چلتا رہا میرے ذریعے سے. گویا کہ ہر شے کی فطرت تو توحید ہے, ہم نے اس کی فطرت کے خلاف اسے استعمال کیا ہے, تو گویا کہ وہی ہمارے خلاف سب سے بڑے شاہد اور گواہ ہوں گے. یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم وارجلہم, جس دن کے گواہی دیں گے ان کے خلاف ان کی اپنی زبانیں, ان کے اپنے ہاتھ, ان کے اپنے پاؤں. ایک مفہوم یہ ہے. پھر ایک مفہوم یہ ہے کہ جملہ مخلوقات جو حاضر کیے جائیں گے قیامت کے دن, یوم الموعود سے یہ رشتہ جوڑا گیا ہے, وہ شاہد ہوں گے اور قیامت کے جو شدائد ہیں اور احوال ہیں وہ مشہود ہیں. بل یوم الموعود و شاہد و مشہود, وہ دن جس کا وعدہ کیا گیا ہے یوم موعود, اور اس دن جو حاضر ہوں گے اور وہ چیزیں کے جو ان کی نگاہوں کے سامنے آ جائیں گی اور حقائق منکشف ہو جائیں گے, جو بھی اس دن کے شدائد اور مصائب ہیں وہ ان کے نگاہوں کے سامنے آ جائیں گے. تو شاہد و مشہود کا مطلب یہ ہے. باقی جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے شاہد اور مشہود سے وہ روایات کے اعتبار سے وہ بات تیسری ہے. اب آپ نوٹ کیجئے, ایک خیال آج مجھے آیا ہے, یہ قول مجھے کہیں اور نہیں ملا, اور عجیب میرے ساتھ آج واقعہ ہوا ہے کہ میں آج دوپہر سے پہلے, طبیعت بھی میری آج پورے دن بہت خراب رہی ہے اور ایک عجیب سی کیفیت تھی, تو دوپہر میں میں سویا ہوں, سونے کا میرا معمول بھی ہے, قیلولہ کھانے کے بعد دوپہر کے میں لیٹتا ہوں, جب اٹھا ہوں تو عجیب کیفیت تھی, ایک عجیب انشراح کی کیفیت, ایک انبساط کی کیفیت, اور میرے ذہن میں یہ خیال تھا کہ شاہد و مشہود سے مراد یہاں, جیسے کہ اس صورت میں آگے چل کر آ جائے گا, وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُود. اصل میں میں سونے سے پہلے اسی آیت میں غلطاؤں پیچا رہا تھا, اور اس صورت کے اندر کوئی اور مشکل مقام نہیں ہے. مشکل مقام جیسا کہ میں نے آپ کو عرض کیا, تو میں نے موٹے موٹے چند اقوال آپ کو بتائے ہیں, ورنہ 25-30 قول ہیں کہ جو امام راضی نے دیے, تو میں اسی میں, اسی ادھیڑ بن جسے آپ کہتے ہیں, یا اسے اسی غلطاؤں پیچا میں تھا, اسی میں میں سویا ہوں, لیکن اٹھا ہوں تو ایک بڑا انشراح اور بڑا انبساط اور ایک خوشی کیسی کیفیت, اور اسی وقت وہ غالب کا مجھے شعر بھی یاد آیا کہ آتے ہیں غیب سے یہ مضامین خیال میں, غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے. یہ سروش در حقیقت اس فرشتے کا نام ہے کہ جو القا کرتا ہے کچھ, ظاہر بات ہے کہ یہ وہی یہ نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے, باقی القاء اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی بات کسی کے دل میں ڈال دی جانی, جسے ہم انٹیوشن کہتے ہیں, وہ تو انسانوں کے لیے دروازے کھلے ہوئے. وہ مضمون یہ ہے, اور اس کا تعلق جڑتا ہے سورۃ المطففین سے, وہ یہ کہ یہ شاہدین و مشہود جب وہ خندقوں والے لوگوں کو, اہل ایمان کو اس میں جھونک کر اور کنارے بیٹھ کر تماشا دیکھ رہے تھے, تو وہ شاہد تھے, یہ مشہود تھے, اور قیامت میں جہنم میں یہ جھونکے جائیں گے, اور پھر اہل جنت جو ہے وہ اہل ایمان وہ دیکھیں گے کہ آج وہ ہمارے سامنے جل رہے ہیں جیسے کہ انہوں نے ہمیں جلایا تھا دنیا کے اندر آگ میں. اور یہ ہے وہ مضمون جس پر کہ سورہ مطففین ختم ہوئی ہے. ہل سوے والکفار ما کانوا یفعلون, وہاں بھی میرا ذہن رکا تھا, اور آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اس کی وضاحت کی تھی, اس لیے کہ واقعہ یہ ہے کہ ایک بلند تر مرتبہ ہوتا ہے انسانی شخصیت کا, جس میں عفو, کرم, معاف کرنے کا جذبہ. آپ پر کسی نے زیادتی کی ہے تو ٹھیک ہے, ایک درجہ یہ ہے کہ آپ بدلہ لے لیں, لیکن اونچا درجہ یہ ہے کہ آپ معاف کر دیں. ایک بہت اونچی شخصیت والا انسان یہ نہیں چاہے گا کہ اگر کسی نے اس کو ستایا تھا کسی وقت, تو اب وہ ضرور ستائے اسے,
جبکہ ویسے بھی قیامت کا دن ہے نظر آ رہا ہے کہ ان لوگوں کی تو گویا کہ اب یوں سمجھئے کہ ہلاکت وہ تو سامنے ہے. اب مرتے کو مارے شاہ مدار, اس وقت اہل ایمان ان کا مذاق اڑائیں گے. وہ جو فرمایا گیا فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ, آج کے دن وہ لوگ جو ایمان لائے تھے وہ آج مذاق اڑا رہے ہیں. عَلَى الْأَرَائِكَ يَنظُرُونَ, وہ ہنس رہے ہیں ان کو دیکھ کر کے ان کے ساتھ کیا بیت رہی ہے, اور وہ اپنے چھپر کھٹوں پر اور اپنے جو بھی تخت ہیں ان پر بیٹھے ہوئے ہیں. هَلْ ثُوِّبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ, بدلہ مل گیا کہ نہیں ان کافروں کو اس کا کہ جو یہ کر رہے تھے. تو میں نے وضاحت کی تھی کہ واقعتاً یہ بھی ایک درجہ ہے, جیسے میں نے بارہا بیان کیا ہے کہ جنت کی نعمتوں کا بھی ایک درجہ تو وہ ہے. یہ حور و قصور اور یہ غلمان اور یہ کھانے پینے کی چیزیں اور یہ پھل میوے, یہ بھی جنت کی نعمتیں ہیں. اصل نعمتیں تو وہ ہے کہ ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر, اصل نعمت تو ہوگی دیدار الہی. لیکن یہ کہ بہرحال یہ بھی نعمتیں ہیں, اس لیے کہ اس دنیا میں انسان نے اپنی طبی خواہشات کو روک کر رکھا تھا, قدغنیں بٹھائی تھی. کس کا جی نہیں چاہتا کہ اچھا کھائے اچھا پہنے, اور حرام تو نہیں اچھا کھانا اچھا پہننا, جیسے کہ فرمایا گیا سورہ اعراف کے اندر قل من حرم زینت اللہ التی اخرج لعباده والطیبات من الرزق. لیکن آپ حلال اور حرام کی وجہ سے رکے رہے نا, تو واقعہ یہ ہے کہ اس کا بدلہ بنتا ہے کہ جنت میں پہلا اجر یہی ملنا چاہیے کہ جتنی اپنی آرزو اور خواہشات اور تمناؤں اور اپنے نفس کی جتنی تقاضوں کو روک کر رکھا تھا, اب بھرپور تسکین کا سامان دے دیا جائے. یہ منطقی بات ہے, اور یہ نزل ہے, اصل نہیں ہے یہ ضیافت, یہ نزل ہے. جاتے ہی جیسے ٹھنڈا یا گرم کسی کی توازوں کے لیے پیش کیا جاتا ہے, یہ نزل ہے جاتے ہی. اصل جنت کی نعمتیں تو وہ ہوں گی کہ جس کے بارے میں فرمایا ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر. اسی طریقے سے اہل ایمان کے جو دل جلے ہوں گے جبکہ انہیں جلایا جا رہا تھا, سوچئے آخر فزیکل ایکشن ہے, جلایا جا رہے ہیں زندہ, جو ان کے دلوں میں جلن ہوئی ہوگی ان لوگوں کے خلاف کہ جنہوں نے انہیں آگ میں جھونکا ہے, یہ ان کی تسکین کا ایک سامان ہے جو فراہم کیا جائے گا. اب تم بیٹھو اس جہنم کے کناروں پر اور دیکھو جو کچھ ان کے ساتھ بیت رہی ہے, وہی کچھ جیسا کہ انہوں نے کیا تھا تمہارے ساتھ. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون, بدلہ مل گیا کہ نہیں کفار کو اس کا کہ جو کچھ یہ کرتے رہے تھے. اس اعتبار سے یہاں شاہدین و مشہود انہیں نکرہ رکھا گیا ہے, دونوں مفاہوم کا اس کے اندر امکان آ جائے گا جیسے کہ آگے چل کر آئے گا. وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودَ, اور وہ دیکھ رہے تھے جو کچھ کے وہ کر رہے تھے اہل ایمان کے ساتھ. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے رومن امپائر کے اندر بھی یہ بڑا ان کا محبوب مشغلہ ہوتا تھا, ان کے جو کہیں غلام بھاگ جاتے تھے تو غلاموں کو پکڑ کر لاتے تھے, اگر کہیں پکڑا گیا غلام, اور بھوکے شیروں کے سامنے ان کو پھینک دیا جاتا تھا. وہ ان کے بڑے ایمفی تھیٹرز بنے ہوئے تھے, لوگ بیٹھے ہیں دیکھ رہے ہیں, اور غلام کو جو ہے میدان میں ڈال دیا گیا ہے, پھر پنجرے کا دروازہ کھولا گیا ہے, اور پھر شیر جس طریقے سے ٹوٹ کر پڑا بھنبھوڑ رہا ہے اور اس کو دیکھ کر خوش ہو رہے. اسی طریقے سے ان بدبختوں نے بیٹھ کر اور اللہ کے نیک بندوں کو اور جو توحید پر کاربند ہو گئے تھے ان کو اس طریقے سے جلایا ہے اور دیکھا ہے اور بیٹھ کر خوشیاں منائی ہیں اور نظارہ کیا ہے. یہ در حقیقت وہ شاہد تھے اور یہ مشہود, اور قیامت کے دن وہ مشہود ہوں گے اور یہ شاہد ہوں گے. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون, تو کیا بدلہ مل گیا کفار کو اس کا کہ جو وہ کرتے رہے تھے. میں پھر عرض کر دوں کہ یہ پھر واللہ عالم, چونکہ اتنے اقوال موجود ہیں, مرفوع حدیث اگر ہوتی مستند, اس کی سند جو ہے اگر محدثین کے نزدیک قابل قبول ہو قوی ہو, پھر ادھر ادھر اپنے دماغ کو دوڑانا میرے نزدیک وہ صحیح نہیں ہے. البتہ اگر کوئی صحیح حدیث موجود نہیں ہے, قوی حدیث موجود نہیں ہے, تو پھر اگر 35 اقوال جو ہیں وہ اس سے پہلے اگر نقل کیے ہیں امام رازی نے, تو ایک یہ رائے بھی ہے واللہ عالم. لیکن یہ کہ اس کا احتمال میں سمجھتا ہوں اس مضمون کی مناسبت سے, اس لیے کہ یہ چھوٹی سورت ہے. شہود اور شہید یہ دو لفظ آ رہے ہیں اس سورت کے اندر, یہ گویا کہ ایک داخلی شہادت ہے اس سورت کے اندر شاہد اور مشہود کے مفہوم کو معین کرنے کے لیے. شہود کا لفظ بھی آئے گا, شہید کا لفظ بھی آئے گا. بہرحال یہ اب تین آیتیں ہم نے پڑھ لیں. والسماء ذات البروج, قسم ہے آسمان کی جو برجوں والا ہے, جہاں پورا استحکام ہے, حفاظت کا انتظام ہے, پورا کنٹرول ہے, یہ ایسے ہی نہیں اندھیر نگری چوپٹ راج نہیں ہے.
والیوم المعود و شاہد ہے وہ دن قیامت کا جس کا وعدہ کیا گیا ہے، اس روز پتہ چل جائے گا ہر انسان کو اس نے کیا کیا تھا اور کیا قدمہ اور کیا اخرا. نمبر تین، و شاہد و مشہود، اور گواہ ہیں یہ دیکھنے والے بھی اور جنہیں دیکھا جا رہا ہے. گویا کہ یہاں پر شاہد و مشہود ناظر و منظور اس معنی میں ہے، حاضر و ناظر یہ دو الفاظ جڑ کر آتے ہیں، دیکھنے والے اور وہ شے جو دیکھی گئی وہ سب گواہ ہیں. کس بات پر گواہ ہیں؟ قتل اصحاب الاخدود. یہاں اکثر حضرات کی رائے یہی ہے کہ یہی جواب قسم ہے، لیکن یہاں پر لام جو ہے محذوف ہے، لقتل اصحاب الاخدود، گویا کہ یہ جواب قسم ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ ان بطش ربک لشدید وہ ہے کہ جو جواب قسم ہے، لیکن میرے نزدیک یہ پوری سورت کا مضمون جواب قسم ہے، اور اس کے اندر اسی آیت کو جو قریب میں موجود ہے، جن لوگوں کی رائے یہ ہے کہ یہی جواب قسم ہے مقسم علیہ ہے، یہ میرے نزدیک سب سے اقوا ہے. ہلاک ہو گئے، برباد ہو گئے خندقوں والے. خندق کا لفظ آتا ہے گڑھے کے لیے، گڑھا کھودنا. یہ اخدود گڑھے کھودنے والے، اور یہ اس کا بدل آ رہا ہے اگلی آیت میں، النار ذات الوقود. اسی لیے النار زیر ہے، اس لیے کہ اخدود مجرور تھا، یہ بھی مجرور ہے بدل. وہ آگ، بڑی ایندھن والی آگ، اس کے جو لوگ تھے وہ ہلاک ہو گئے، برباد ہو گئے، تباہ ہو گئے، انہوں نے اپنے ہاتھوں اپنے آپ کو جہنم کا مستحق بنا دیا. اس اصحاب الاخدود کے بارے میں بھی، اب میں یہاں چونکہ آج ذرا حدیث نبوی کے حوالے سے میں نے شاہد و مشہود کی بھی بات کی ہے، اب اسی کے حوالے سے ایک اہم بات جو ہے اصحاب الاخدود کے بارے میں بھی سن لیجیے. اس کے بارے میں ایک رائے تو حدیث نبوی کے حوالے سے ہے کہ یہ اصحاب اخدود کون تھے. تین روایات بیان کی گئی ہیں، دو کا پایا نہیں ہے ایسا کہ اس کو یعنی بیان کرنے کی ضرورت ہو، اہمیت نہیں ہے سند کے اعتبار سے، لیکن ایک روایت جو ہے وہ سند کے اعتبار سے قوی ہے، مسند احمد میں بھی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ مسلم شریف میں، صحیح مسلم کے اندر وہ روایت موجود ہے. احمد، ترمذی، مسلم، نسائی وغیرہ، ان سب نے اسے نقل کیا. اب ایسی حدیث کو رد کر دینا میرے نزدیک یہ انکار حدیث کے جراثیم کا ثبوت ہے کہ موجود ہے، یہ استخفاف حدیث ہے. وہ حدیث جس کی سند محدث خود کہہ رہے ہیں کہ قابل اعتماد نہیں، اس کی بات اور ہے. یہ حدیث، یہ صحیح حدیث، اور اس میں یہ مسند احمدی نہیں، مسلم شریف کے اندر موجود، صحیح ہیں میں سے ایک کے اندر موجود ہے. وہ واقعہ یہ ہے، اس میں اصل میں معلوم ایسا ہوتا ہے کہ دوسرا جو اس کا پہلو ہے وہ بیان کیا گیا ہے، اور اس کو مولانا مودودی نے تفہیم القرآن میں بڑی تفصیل سے لکھا ہے، میں تو صرف اجمالاً تذکرہ کروں گا. وہ ہے تاریخی شواہد کے حوالے سے، اور ان دونوں میں میرے نزدیک کہیں کوئی تضاد اور تباین نہیں ہے. حدیث میں جیسے حضور نے اسے بیان کیا وہ ایک عام واقعے کے اعتبار سے، تاریخی اس کی سند، کس جگہ یہ واقعہ ہوا، کب ہوا، یہ حدیث میں نہیں ہے. لیکن یہ کہ کس جگہ ہوا، کنہوں نے کیا، کون تھے جلائے جانے والے، کون تھے جلانے والے، یہ سب جو ہے تاریخی حوالوں سے بھی ثابت ہے. وہ میں دونوں چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. حدیث طویل ہے مسلم شریف کی، اور اس کا جو خلاصہ ہے وہ بیان کر رہا ہوں کہ کسی زمانے میں کہیں کوئی بادشاہ تھا، اور وہ مشرک تھا، گمراہ، اور اس کا ایک بہت بڑا درباری ساحر تھا جو بڑا بہت ہی ماہر تھا جادوگر. بہت بوڑھا ہو گیا وہ جادوگر، اس نے کہا بادشاہ سے کہ کوئی ذہین طباع قسم کا نوجوان مجھے دیجئے جسے میں اپنا یہ فن سکھا دوں، میں تو مر رہا ہوں، میرے بہت قریب ہے. تو وہ تلاش کیا گیا، ایک بچہ، ایک نوجوان، بہت ذہین اور ذکی نوجوان تلاش کیا گیا، اور وہ اس کے پاس آ کر وہ فن سیکھتا تھا اس ساحر سے. لیکن وہ جہاں سے چل کر آتا تھا اپنے گھر سے، راستے میں کوئی راہب تھا. راہب کا لفظ جو اس کو نوٹ کر لیجئے، اور یہ عام طور پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو پیرو ہیں انہی میں یہ رحبانیت آئی ہے. اور راہب، بحیرہ راہب اور فلاں راہب، اور حضرت سلمان فارسی کو بھی رہنمائی کا ذریعہ بنا راہب، تو وہ ایک راہب تھا ایسا، اور موحد حضرت مسیح علیہ السلام کے پیروں میں سے. راستے میں اس سے ملاقات ہوتی رہتی تھی، وہاں وہ جاتا تھا ساحر سے سحر سیکھنے، یہاں پر وہ توحید سیکھنے لگ گیا، اور اللہ نے اسے ہدایت دی. ذہین تھا، بہت باصلاحیت تھا، وہ اس نے ایمان لے آیا توحید، اور اپنے شرک وغیرہ سے، اپنی قوم کے مذہب سے وہ تائب ہو گیا. لیکن یہ کہ وہ بھی اب راہب کی حیثیت سے اس درجے کو پہنچ گیا روحانیت کے
کہ اب اس کے ہاتھوں سے بھی کرامات ظاہر ہونی شروع ہو گئی. حضرت مسیح علیہ السلام کو جو اللہ نے کرامات دی تھی یا معجزات, ان کے لیے تو معجزات کہیں گے کہ کوڑھی کے اوپر ہاتھ پھیرا اور وہ صحیح ہو گیا, اندھے کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرا اس کی بینائی جو ہے, مادرزاد اندھا اس کی بینائی جو ہے لوٹ آئی. تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کے حواریین حضرت مسیح کے اور پھر ان کے متبعین کو بھی خاص طور پر یہ شفا کی کرامت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملی تھی. وہ اس نوجوان میں بھی پیدا ہو گیا, اب اس کا چرچا ہو گیا پوری, یعنی اس مملکت کے اندر کہ ایک نوجوان ہے, وہ اتنا بزرگ ہے, اتنا اونچا ہے, صاحب کرامت ہے, کوڑیوں کو درست کر رہا ہے اور مادرزاد اندھوں کو بینائی جو ہے اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ دے رہا ہے. چرچا پہنچ گیا بادشاہ تک, بادشاہ نے اسے بلایا, تم کون ہو اور تمہارا یہ کیا ہے مسئلہ؟ اس نے وہاں بیان کیا اپنی توحید, میں تو ایک رب کا ماننے والا ہوں اور اس رب ہی نے مجھے یہ جو کچھ عطا کیا ہے اس کا عطا کردہ ہے, کوئی میری ذاتی میرا کمال نہیں. یوں سمجھیے حضرت ابراہیم کی سنت, جو نمرود کے دربار میں انہوں نے کہا تھا, اس نوجوان نے اس بادشاہ کے دربار میں کلمہ توحید بلند کیا. اس پر غضبناک ہو کر بادشاہ نے اسے ہلاک کرنے کا فیصلہ کیا. مختلف طریقے آزمائے گئے, ایک بڑی اونچی چٹان کے اوپر سے اس کو نیچے پھینکا گیا, اس کا کچھ نہیں بگڑا. اور کوئی کام اس طرح کیا کہ لے جاؤ اسے سمندر میں ڈبو دو, ڈبو نے کوشش کی گئی, سمندر میں نہیں ڈوبا. وہ طرح طرح کے حربے آزمائے گئے, کوئی اس کے اوپر ہتھیار کارگر نہیں ہو رہا تھا, کوئی اس کے اوپر جو ہے تدبیر اس کی ہلاکت کا ذریعہ نہیں بن رہی. بالآخر اس نوجوان نے کہا بادشاہ سے کہ اگر تم مجھے مارنا ہی چاہتے ہو تو میں تمہیں بتا دیتا ہوں ترکیب, تم بے اسم رب الغلام کہہ کر تیر چلاؤ میرے اوپر. اس نوجوان کے رب کے نام سے میں یہ تیر چلا رہا ہوں تو میں مر جاؤں گا, میری ہلاکت آ جائے گی. چنانچہ وہ تیر چلایا گیا بے اسم رب الغلام تین مرتبہ کہہ کر, اور معلوم ہوتا ہے کہ کوئی بہت بڑا جم گھٹا اور بہت بڑا وہ جو تھا ایک مجمع, اس میں یہ کام کیا گیا اور وہاں پر یہ جب تیر چلایا گیا کن پٹی پر تیر لگا ہے اور وہ اس بچہ فوت ہو گیا. لیکن نتیجہ کیا نکلا؟ پورا مجمع ایمان لے آیا, آمنا برب الغلام, ہم اس نوجوان کے غلام, یہ جو نوجوان تھا غلام, اس کے رب پر ایمان لے آئے. گویا کہ اب جس چیز کے لیے ہلاک کیا جانا تھا وہ تو تباہی جو ہے وہ اس بادشاہ کے اعتبار سے تباہی جو ہے آ گئی. اب اس نے یہ کیا کہ سڑکوں پر جگہ جگہ گڑھے کھدوائے گئے, خندقیں کھدوائی گئیں, آگ جلائی گئی, اور جو بھی قائم رہا توحید پر اسے اس آگ میں جلا کر بھسم کر دیا گیا. تو گویا کہ کثیر تعداد میں اہل ایمان کو انہوں نے جلایا. یہ ہے وہ واقعہ اصحاب الاخدود کا, جس کا کہ تذکرہ اس حدیث کی روح سے جسے امام مسلم نے بھی روایت کیا ہے دوسری ائمہ حدیث کے علاوہ, یعنی امام ترمذی, امام نسائی وغیرہ کے علاوہ امام ترمذی بھی لائے ہیں اور پھر یہ کہ امام مسلم لائے ہیں, صحیح حدیث ہے. لہذا اس حدیث کو بھی ہم رد نہیں کر سکتے. البتہ اس کو تقویت پہنچانے والی ہے تاریخی روایات. مولانا مودودی صاحب نے بڑی محنت کی ہے اور میں یہاں اصل میں آج آپ کو نوٹ کرا ہی دینا چاہتا ہوں کہ اگرچہ میں نے جو بھی قرآن مجید کا علم اور فہم اللہ نے مجھے عطا کیا ہے, میں نے چار سورسز معین کی ہیں اپنی جہاں سے مجھے یہ فیض حاصل ہوا ہے, جہاں جہاں سے میں نے استفادہ کیا ہے. مولانا مودودی اور مولانا ابوالکلام, ابوالعلیٰ اور ابوالکلام, یہ ایک لائن میں ہیں. ان کا ایک دعوتی تحریکی انداز, انقلابی انداز. مولانا فراہی, مولانا اصلاحی, یہ دوسرا انداز ہے, تدبر قرآن کا انداز ہے, تفسیر القرآن بالقرآن اس کا انداز ہے, نظم قرآن کی اہمیت ہے. دو شیوخ ہیں, شیخ الہند مولانا محمود حسن رحمۃ اللہ علیہ اور شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ, اور دو ڈاکٹرز ہیں, ڈاکٹر اقبال اور ڈاکٹر رفیع الدین. چونکہ میں نے پچھلے درس میں ڈاکٹر رفیع الدین کا بھی حوالہ دیا ہے اور ان کی کتاب قرآن اور علم جدید یہ میں نے پڑھی تھی, یہ کوئی 50s کی بات میں کر رہا ہوں اور مجھے اس سے بہت فائدہ ہوا تھا. تو میں نے چار سورسز, اور اس میں ایک عجیب پیدا ہوئی ہے, اسے لفظی سند کہہ لیں. دو شیخ ہیں, شیخ الہند شیخ الاسلام, دو یہ ہی بنتے ہیں فراہی اور اصلاحی, دو ابو ہیں ابوالکلام ابوالعلیٰ, دو ڈاکٹرز ہیں ڈاکٹر اقبال اور ڈاکٹر رفیع الدین. یہ میرا جو ہے حدود اربعہ کہہ لیں, فور میں نے ڈائمنشن سے بھی تعبیر کیا ہے. ان میں میں خاص طور پر آج مولانا اصلاحی اور مولانا مودودی کے مابین ایک جو فرق ہے اس کو میں چاہتا ہوں کہ آج کے اس صورت کی تفسیر کے حوالے سے اس کو نمایاں طور پر واضح کر دوں, شاید کسی اور مقام پر وہ اتنا نمایاں نہ ہو.
اور وہ یہ ہے کہ مولانا اصلاحی صاحب میں حدیث نبوی سے استغنا، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر حدیث نبوی کا استخفاف، اس کی تحقیر جو ہے، یہ بڑی شدت کے ساتھ موجود ہے. اس صورت میں آ کر تو اس درجے نمایاں ہوئی ہے کہ اس اصحاب الاخدود کے پورے واقعے کا انکار اور بے تکی باتیں اور لا یعنی باتیں ہیں، اور یہ تو ان کا تو کوئی یعنی ذکر کرنا بھی جو ہے وہ گویا کہ وقت کا ضیاع ہے، حالانکہ ان میں ایک حدیث وہ بھی ہے جو میں نے آپ کو بتائی جو صحیح مسلم کی ہے. دوسری حدیثیں کوئی ہوتی جن کی سند نہ ہوتی، ان کے بارے میں اگر یہ انداز اختیار کرتے تو بات دوسری تھی. پھر ایک عجیب بات کہی ہے، ایسی چیز جس کے کوئی شواہد نہیں، ایک بالکل مجہول واقعہ ہے، وہ کیسے ہم قرآن مجید کی تفسیر کے اندر اس کو بیان، اس کو ایک اہمیت دے سکتے ہیں؟ حالانکہ واقعہ یہ ہے کہ مولانا مودودی ان کے مقابلے میں انہوں نے اس قدر محنت کی ہے کہ ثابت کر دیا کہ تاریخی واقعہ ہے، سن دے دیے ہیں کہ کس سن میں یہ واقعہ ہوا ہے، اور مغربی مورخین کے حوالے دے دیے ہیں. اب میں حیران ہوں کہ یہ تفہیم القرآن لکھی جا چکی تھی جبکہ مولانا اصلاحی صاحب یہ تدبر لکھ رہے ہیں. تو یہ کہ میرا آج میں نے محسوس کیا کہ شاید محنت بھی نہیں کی ہے مولانا اصلاحی صاحب نے. ایک طرف تو یہ کہ حدیث نبوی سے جو ہے ان کے اندر نہ صرف یہ کہ استغنا اور نشوز ہے بلکہ استخفاف ہے حدیث کا. اتنی اہم حدیث کو اٹھا کر پھینک دینا یہ بڑے دل گردے کا کام ہے میں سمجھتا ہوں، کم سے کم یہ کہ میں تو اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا. دوسری طرف یہ کہ محنت نہیں، یعنی میں تو حیران رہ گیا ہوں. تفہیم القرآن کو آپ پڑھیے، مولانا مودودی نے کس تفصیل کے ساتھ وہ تاریخی حوالوں سے بات ثابت کر دی ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ موجود ہیں. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے اصحاب کہف کا واقعہ، یہ بھی حضرت مسیح علیہ السلام کے متبعین تھے کہ جو توحید کے اوپر کاربند تھے، اور بادشاہ نے انہیں 3 دن کی مہلت دی تھی کہ بعد آ جاؤ ورنہ تمہیں رجم کر دیا جائے گا، اور وہ بھاگ کر جو ہے ایک کہف میں پناہ گزین ہو گئے. اور گبن کی جو کتاب ہے رائز اینڈ ڈکلائن آف دی رومن امپائر، اس کے اندر دی سٹوری آف 7 سلیپرز موجود ہے. 7 وہ تھے اور 8واں ان کا کتا تھا. وَيَقُولُونَ سَبْعَةٌ وَسَامِلُهُمْ كَلْبُهُمْ، اور سٹوری آف 7 سلیپرز گبن کی یہاں موجود ہے، اور وہ ترکی کے علاقے میں یہ واقعہ ہوا تھا، اور وہی رومن امپائر کا مرکز رہا ہے، بہت بڑا شرک کا گڑھ رہا ہے. لیکن بعد میں 300 برس بعد جب ان کو اللہ نے اٹھایا ہے تو انقلاب آ چکا تھا، رومن امپائر جو ہے خود عیسائیت اختیار کر چکی تھی. بالکل اسی طرح کا معاملہ ہے کہ جو تاریخی اعتبار سے ثابت ہے اس کا میں آپ کے سامنے خلاصہ بیان کر رہا ہوں. یہ تاریخی روایات ابن ہشام طبری، ابن خلدون یہ لے کے آئے ہیں، اور مولانا اصلاحی صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجہول واقعہ، اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں. ایک طرف تو ابن ہشام اور طبری اور ابن خلدون بیان کر رہے ہیں، دوسری طرف جدید مورخین سیاح، رومن سیاح، ان سب نے وہ واقعات درج کیے ہیں اپنے ہاں. وہ واقعات کیا ہیں اس کو بھی سمجھ لیجئے. ہوا یہ تھا کہ ہمیر یا یمن میں ایک بادشاہ تھا، وہ کہیں آیا چل کر، اور وہ مدینہ منورہ میں جہاں یہودی آباد تھے وہاں کچھ عرصے ٹھہرا، اور وہاں اس نے یہودیت اختیار کر لی، متاثر ہوا، اور 2 وہاں سے علماء کو، یہودی علماء کو لے کر وہ واپس گیا اپنے ہاں ہمیر یعنی یمن میں. انہوں نے جا کر وہاں پر تبلیغ کی اور اس کی پوری مملکت جو ہے اس نے یہودی مذہب اختیار کر لیا. اسی بادشاہ کا بیٹا زو نواس، یہ مشہور بادشاہ گزرا ہے وہاں کا، وہ زو نواس جو تھا وہ اس میں اتنا متشدد ہوا یہودیت میں کہ اس نے نجران کے شہر پر، نجران کی بستی پر حملہ کر دیا، اس لیے کہ وہاں سب نصارہ آباد تھے. یہ نجران ہی سے آیا تھا وفد نصارہ کا 9 ہجری میں، جس نے کہ آ کر حضور سے جو مناظرہ کیا تھا، اور پھر وہ جو مباہلہ جو آیا ہے کہ اس کا ذکر جو ہے سورہ آل عمران میں موجود، نجران کا عیسائیوں کا وفد تھا. یہ نجران جو ہے بہت طویل عرصے سے یہ عیسائیت کا مرکز رہا تھا. اس نے وہاں حملہ کیا اور حملہ کر کے لوگوں کو مجبور کیا کہ وہ یہودیت اختیار کریں اور نصرانیت سے، عیسائیت سے تائب ہو جائیں. لوگوں نے انکار کیا، 20,000 انسانوں کو اس نے آگ میں زندہ جلوایا، اور اس کا سن معین ہو رہا ہے یہ اکتوبر 523 عیسوی کا واقعہ ہے. البتہ اس کے بعد 2 ہی سال بعد 525 میں کوئی ایک شخص یہاں سے بچ کر نجران کا جو ہے بھاگ کر گیا ہے عیسائی، اس نے ابرہا نے جو یعنی حبشہ میں عیسائی سلطنت تھی وہاں جا کر شکایت کی، یا ایک روایت ہے کہ قیصر روم کے دربار میں پہنچ گیا وہاں شکایت کی. پھر اس کے حکم پر، قیصر کے حکم پر جو گورنر تھا عیسائی حبشہ کا، اس نے حملہ کیا اور اس نے زو نواس کو بھی قتل کیا اور پوری وہاں سے یہودیت کا قلعہ قمع کیا. اس کے بعد سے وہ عیسائی مملکت بن گئی یمن، اور آپ کو معلوم ہے
کہ گویا کہ سن 525 میں یہ واقعہ ہوا ہے، ذو نواس کا قتل حبشہ کے عیسائی ایک یعنی جرنیل کے ہاتھوں، کہ اریات وغیرہ اس کا نام تھا، وہ میں نے نوٹ نہیں کیا ہے، اور یہی انہیں میں سے پھر ابرہہ تھا بعد میں، وہ ابرہہ کے جو آیا تھا مکے کو گرانے کے لیے بیت اللہ کو، اور وہ ہے بالکل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سن ولادت، عام الفیل میں پیدا ہوئے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس اعتبار سے 561 ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ولادت کا سن، 560 یا 561 نہیں 570 یا 571، 560 نہیں، 610 میں وحی کا آغاز ہوا. تو اس اعتبار سے مولانا مودودی صاحب نے تفصیل سے دیا ہے مورخین اور سیاح جہاں جہاں ان واقعات کا ذکر ہے. تو معلوم ہوا کہ اصحاب الاخدود کے بارے میں یہ واقعہ کہ اہل ایمان موحدین کو کثیر تعداد میں زندہ آگ میں جلوایا گیا ہے، یہ واقعہ تاریخی طور پر ثابت، اور یہ واقعہ جو ایک حدیث کے روح سے بھی، یہ دونوں آپس میں کوربریٹ کرتے ہیں، ان کے اندر کوئی تضاد نہیں ہے. لیکن اس کو رد کر کے میرے نزدیک یہ ایک بڑی ہی عجیب سی نشانی ہے اس کی کہ حدیث سے دور بھاگنے کا جو ایک جذبہ ہے آدمی کو کہاں سے کہاں لے جاتا ہے. مولانا اصلاحی نے اس سب کو قیامت ہی کے اوپر محمول کر دیا ہے، قیامت میں جہنم کے اندر جھونکا جائے گا، اور قیامت میں جس جہنم میں جھونکنے سے پہلے ان کو بٹھایا جائے گا کناروں کے اوپر تاکہ وہ دیکھ لیں کہ اس جہنم میں ہمیں، یہ سب چیزیں حق ہیں، لیکن کیا اس صورت میں اس واقعے کا ذکر ہو رہا ہے؟ یہ بالکل میرے نزدیک، میں سخت لفظ استعمال کر رہا ہوں، بچگانا بات ہے کہ جو کہی ہے مولانا اصلاحی صاحب اس سورہ مبارکہ کی تفسیر میں. بچگانا سے زیادہ لفظ جو ہے ہلکا میں استعمال نہیں کر سکتا. باقی یہ ہے کہ یہ واقعہ جو ہے اصحاب الاخدود کا، جیسا کہ میں نے عرض کیا، صحیح حدیث سے ثابت، صحیح مسلم کی روایت، اور دوسری طرف تاریخی جو ہے حوالے ان سے یہ پورا کا پورا واقعہ جو ہے ہمارے سامنے آ رہا ہے، لہذا اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. قتل اصحاب الاخدود، ہلاک ہو گئے، برباد ہو گئے خندقوں والے. اور کون سی خندقیں؟ النار ذات الوقود، آگ والی خندقیں، آگ جو بڑی ایندھن والی، بہت ہی بھڑکنے والی آگ. اذ ہم علیہا قعود، جبکہ وہ بیٹھے ہوئے تھے اس پر، خندقوں کے کناروں پر بیٹھے تماشا بھی دیکھ رہے تھے. وہم علی ما یفعلون بالمومنین شہود، اور پھر وہ دیکھ رہے تھے. دیکھیے یہاں پہ شہود کا لفظ آ گیا، شاہدین و مشہود سے اس کا تعلق جوڑ لیجئے. اور وہ جو کچھ کر رہے تھے اہل ایمان کے ساتھ، اس کا نظارہ بھی کر رہے تھے، تماشا کر رہے تھے. ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے، بازی چاہے اطفال ہے دنیا میرے آگے، وہ تماشا دیکھ رہے تھے اہل ایمان کے جلنے کا. جو چیخیں ہوں گی، جو چنگھاڑے ہوں گی، ان میں بچے بھی ہوں گے، ان میں عورتیں بھی ہوں گی، جو کچھ ہو رہا تھا اس کا تماشا کر رہے تھے. وما نقموا منهم، اور نہیں تھا انہیں کوئی غصہ، کوئی انتقام ان کا جو تھا نہیں تھا، مگر صرف اس بنیاد پر، الا یؤمنوا باللہ العزیز الحمید، کہ وہ ایمان لے آئے تھے اللہ پر جو العزیز ہے، الحمید ہے، زبردست ہے، اپنی ذات میں خود ستودہ صفات، اپنے آپ ہی اس کی حمد ہو رہی ہے، کوئی حمد کرے نہ کرے وہ محمود ہے. اس لیے کہ جس کو کہتے ہیں کہ حاجت مشاطہ نہیں صورت دل آرام را، ایک قابل حمد مقام وہ ہے جس میں حمد کی ضرورت ہی نہیں رہتی. آفتاب آمد دلیل آفتاب، وہ تو خود ہی اس کی حمد جو ہے آپ سے آپ ہو رہی ہے، اپنے وجود سے ہی گویا کہ خود محمود ہے وہ ذات اور العزیز زبردست. اس پر ایمان لے آئے تھے، یہ جرم تھا، اس پر ناراضگی تھی، اس کا انتقام تھا. وما نقموا منهم، اب آپ نوٹ کیجئے یہ آیتیں کب کب نازل ہو رہی ہیں، ابتدائی دور ہے، صحابہ کے ساتھ یہی کچھ تو ہو رہا ہے. کیا ہو رہا ہے بلال کے ساتھ، کس طرح گھسیٹا جا رہا ہے؟ اور ٹھیک ہے آگ کے علاوہ تو نہیں جلے، لیکن دہکتے ہوئے انگاروں پر تو لٹائے گئے تھے خبام الارض رضی اللہ تعالی عنہ، ننگی پیٹھ دہکتے ہوئے انگارے زمین پر بچھا کر آ گیا، لیٹ جاؤ، لیٹ گئے. وہ کھال جلی، چربی پگلی کمر کی، اسی سے وہ انگارے ٹھنڈے ہوئے. یہ سب کچھ ہوا ہے، یہ گویا کہ در حقیقت وہ خوش طرح باشد کے سرے دل براں، گفتہ آیت در حدیث دیگراں، یہ ابو جہل کو، امیہ ابن خلف کو بتایا جا رہا ہے، بدبختو تم آج وہ کر رہے ہو جو تم سے پہلے وہ ذو نواس کر چکا تھا، یا وہ بادشاہ کر چکے تھے، وہ ظالم کر چکے تھے جنہوں نے ہمارے اہل ایمان کو اس طریقے سے زندہ جلایا تھا. لیکن یہ کہ نہ وہ رہے نہ تم رہو گے، اور قیامت کے دن جو اس کے ان کے ساتھ ہونا ہے وہ تمہارے ساتھ ہو کر رہے گا. تم ہماری پکڑ سے بچ کر جانے والے نہیں ہو، ہماری گرفت سے کوئی تمہیں چھڑانے والا پھر نہیں ملے گا. وما نقموا منهم الا يؤمنوا بالله العزيز الحميد،
الذی لہ ملک السماوات والارض، وہ اللہ، وہ العزیز، وہ الحمید، جس کے لیے ہے پادشاہی آسمانوں اور زمین کی، بادشاہ ارض و سما، جس کے یہ قلعے ہیں برج، والسماء ذات البروج، قلعوں والا آسمان، وہ اس آسمان کا مالک، اس کا رب، اس کا حاکم. واللہ علی کل شیء شہید، اور اللہ تو ہر چیز کو خود دیکھ رہا ہے، اس کے نگاہوں کے سامنے. یہ میں نے نوٹ کیا تھا، شہود اور شہید، یہ ان دو آیتوں میں بھی الفاظ آ گئے ہیں، اور شاہد و مشہود اس اعتبار سے داخلی طور پر جو گواہی ہمیں مل رہی ہے، القرآن و یفسر بعضہ بعضا اس کے حوالے سے، تو واقعہ یہ ہے کہ یہاں پہ شاہد و مشہود سے دیکھنا، دیکھنے والا اور جو دیکھا گیا، گویا کہ ناظر و منظور یہاں مراد ہے، دیکھنے والے اور وہ جنہیں دیکھا گیا، تماشا کرنے والے اور جنہیں تماشا دیکھا گیا. مجھے وہ شعر یاد آ گئے، کبھی بالکل ہائی اسکول کے زمانے میں سنے تھے، مجھے یہ بھی معلوم نہیں کس کے اشعار ہیں، شاید جگر کا طوطی بولتا تھا اس دور میں، ان کے اشعار ہوں گے. دیوانہ بنانا ہے تو دیوانہ بنا دے، ورنہ کہیں تقدیر تماشا نہ بنا دے. اے دیکھنے والوں، مجھے ہنس ہنس کے نہ دیکھو، تم کو بھی محبت کہیں مجھ سا نہ بنا دے. آج میرا تماشا کر رہے ہو، کہیں تمہارا تماشا نہ بن جائے. تو جن کا تماشا کیا جا رہا تھا، اب وہ ہوں گے تماشا دیکھنے والے، اور جو تماشا دیکھ رہے تھے اب وہ تماشا بنیں گے. تم کو بھی کہیں تماشا نہ بنا دے، دیوانہ بنانا ہے تو دیوانہ بنا دے، ورنہ کہیں تقدیر تماشا نہ بنا دے. تو یہ شاہد مشہود ناظر و منظور کے معنی میں، وشاہد و مشہود. وہم علی ما یفعلون بالمؤمنین شہود، وما نقموا منہم الا یؤمنوا باللہ العزیز الحمید الذی لہ ملک السماوات والارض واللہ علی کل شیء شہید. ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم یتوبوا فلہم عذاب جہنم ولہم عذاب الحریق. یقیناً وہ لوگ کہ جنہوں نے فتنے میں ڈالا، پرسیکیوٹ کیا، جنہوں نے تشدد کیا، جنہوں نے تعذیب کی اہل ایمان کی، جو اللہ پر ایمان لائے، توحید پر ایمان لائے، جان لیجیے حضور کی بعثت سے پہلے دین، دین عیسیٰ، وہی دین برحق تھا، لہذا وہ اس وقت کے اہل ایمان وہ تھے جنہیں جلایا گیا خندقوں کے اندر. ثم لم یتوبوا، یہ بہت اہم ہے، یہ نوٹ کر لیجیے، چاہے کسی نے کتنی ہی تکلیف دی ہو اہل ایمان کو، پھر اگر وہ ایمان لے آیا تو ایمان سے صاف ہو گیا معاملہ. حضور نے فرمایا ہے کہ تین عمل ایسے ہیں کہ جو انسان کی سابقہ زندگی کے کل گناہوں کا کفارہ بن سکتا ہے. نمبر ایک، کفر سے اسلام میں آ جانا، سابقہ گیا، 99 برس کی کوئی عمر تھی کسی شخص کی، اور 99 برس اس کی گمراہی میں بیتے ہیں، اگر 100ویں برس کے اندر وہ ایمان لے آیا ہے، 99 برس کا حساب صاف ہو جاتا. نمبر دو، ہجرت، خالصتاً اللہ، اس کے رسول اور اللہ کے دین کے لیے گھر بار اہل و عیال کو چھوڑ کر نکل جانا. یہ بھی گویا کہ تمام سابقہ خطاؤں اور گناہوں کا یہ کفارہ ہے. اور نمبر تین، آپ سوچیں گے کہ ہم تو پھر محروم ہی رہ جائیں گے، تیسرا ہے، اور وہ ہے حج مبرور، وہ حج جو خالص ہو اور قبول ہو جائے اللہ کے. اب وہ مبرور جو حج ہے، وہ کہ جو خالص حلال کمائی سے کیا گیا، یا یہ کہ کم سے کم پوری خالص توبہ کر کے پھر آدمی گیا ہو کہ آئندہ آپ کوئی غلط کام نہیں کروں گا، توبہ جو ہے وہ بھی انسان کے لیے کفارہ بن جاتی. تو حج مبرور جو ہے، وہ حج جو اللہ کے قبول ہو جائے، وہ بھی سابقہ تمام گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. تو ثم لم یتوبوا، وہ لوگ کہ جنہوں نے ستایا اہل ایمان کو اور پھر انہوں نے توبہ نہیں کی، فلہم عذاب جہنم ولہم عذاب الحریق، ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے اور جلا دینے والا، جھلسا دینے والا عذاب ہے. اس لیے کہ یہ علاج، یا یوں کہیے جزا بالمثل ہے، انہوں نے جلایا تھا ایسے ہی یہ جلے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اب یہ تسلیہ والی آیت ہے اہل ایمان کے لیے. دنیا میں آدمی جل گیا، مر گیا، آج مر گیا، کل مر جائے گا، آج نہ مرا، چند دنوں بعد مرے گا، چند سالوں بعد مرے گا، کوئی بات نہیں. لیکن جو قائم رہا، ثابت قدم رہا ایمان پر، توحید پر، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجری من تحت الانہار ذلک الفوز الکبیر. یقیناً جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے،
ان کے لیے وہ باغات ہیں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. یہی ہے بڑی کامیابی, الفوز الکبیر, بہت بڑی کامیابی. دنیا کی زندگی تو ہے ہی عارضی, فانی ہے, آج نہیں کل, کل نہیں پرسوں, جانا تو ہے, کسی طور سے تو جانا ہے. کوئی پھوڑا نکل آتا ہے انسان کو, جس کی سوزش کم نہیں ہوتی ہے اس آگ کی جو جلن ہے, اس سے کینسر ہو گیا ہے, اور جس طریقے سے آدمی پھر کینسر کا مریض ختم ہوتا ہے. اب تو خیر اللہ کا فضل ہے, کچھ علاج بھی ایجاد ہو گئے ہیں, کچھ مسکن ادویات بھی ہیں, لیکن کینسر کے بعد مریض تو ایسے ہیں کہ کسی مسکن دوا سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. اور وہ جو جلن ہے, آگ میں جلا تو چند منٹوں کی بات ہے, آدمی کا ہوش و آواز ختم ہو جائیں گے. اور جو جل رہے ہوتے ہیں ان پھوڑوں کے اندر, اور اس وہ جو اندر ہی اندر جو ہے اس کینسر کی جو پنجے جو گڑے ہوئے ہوتے ہیں پورے وجود کے اندر, وہ تو اس سے کہیں زیادہ تکلیف دے. تو موت تو آنی آنی ہے, لیکن ایمان اور عمل صالح پر اگر استقامت ہے, مداومت ہے, ڈٹے رہنا ہے, صبر ہے. وہ جو پھر سورہ عنکبوت کا پہلا رکوع ذہن میں آ رہا ہے, لیکن اب وقت نہیں ہے کہ میں اسے بار بار دہراؤں. وہ لوگ لازماً, والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنکفرن عنہم سیئاتهم ولنجزینہم احسن الذی کانوا یعملون. وہ لوگ جو ایمان لائے, اس پر ثابت قدم رہے, ایمان کے عملی تقاضوں کو پورا کرتے رہے, ہم لازماً ان سے ان کی تمام خطاؤں کو, گناہوں کو, برائیوں کو, تقصیرات کو معاف کر دیں گے, محو کر دیں گے, اور انہیں لازماً بہترین جو ان کے اعمال ہوں گے ان کے حساب سے ان کو مرتبہ دیں گے, اور ان کا مقام معین کریں گے. وہ وعدہ جو ہے اللہ کا پختہ ہے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجری من تحتها الانہار ذلک الفوز الکبیر. یہ 11 آیتیں ہو گئیں. اس کے بعد 11 آیتیں اس سورہ مبارکہ کی جو ہیں, ان میں کوئی لغوی بحث زیادہ نہیں کرنے کی ضرورت پیش آئے گی, لیکن ان میں ایک عجیب ردم ہے. اس کو پڑھتے ہوئے ان بطش ربک لشدید انہ ہو یبدئ ویعید وہو الغفور الودود ذو العرش المجید فعال لما یرید هل اتاک حدیث الجنود فرعون وثمود بل الذین کفروا فی تکذیب واللہ من ورائہم محیط بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ. یہ ردم اس کا جو ہے, اس میں ایک سیکوینس ہے, اس میں جلال, بہت ہی یوں سمجھئے کہ پر جلال مقام ہے یہ قرآن مجید کا. اس میں جلال کی شان ظاہر بھی ہونی چاہیے, اللہ کے بندوں کو جس طریقے سے ستایا گیا, جلایا گیا. ان بطش ربک لشدید, یقیناً تیرے رب کی پکڑ بہت سخت ہے. یہاں خطاب کس سے ہو رہا ہے؟ بظاہر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے, اور آپ کی وساطت سے اہل ایمان سے. کن کو سنایا جا رہا ہے؟ بلال کو, خباب الارض کو, ابو فقی کو, آل یاسر کو, سمیہ کو, عمار کو سنایا جا رہا ہے. گھبراؤ نہیں, یہ کہیں بچ کر نکلنے والے نہیں ہیں. امیہ ابن خلف کو تو پھر خود حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے قتل کیا ہے میدان بدر میں ان کے ہاتھوں. یہ تو بدلے تو آ گئے ہیں. ابو جہل کی گردن پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پاؤں مبارک رکھا ہے, وہی ابو جہل کہ جس نے ڈالا تھا حضور کی گردن کے اندر اپنی چادر کو بل دے کر, رسی کی شکل دے کر, اور ڈالا تھا اور پھر کھینچا تھا کہ آپ کی آنکھیں اُبل پڑی تھیں. وہی ابو جہل تھا جب وہ میدان بدر میں جو ہے وہ کھجور کے کٹے ہوئے تنے کی مانند پڑا تھا, تو حضور آئے تھے, اس کی گردن پر آپ نے اپنا پاؤں رکھا اور فرمایا ھذا فرعون ھذہ الامہ, یہ اس امت کا فرعون ہے. تو یہ تو بدلے تو ہو گئے. بس یہ ہے کہ ایک وقت ہے, امتحان ہے, ابھی اہل ایمان تمہارے لیے امتحان ہے, ابھی آزمائش ہے, ابھی اللہ تعالیٰ تمہارے صبر کا امتحان لے رہا ہے. بلکہ اللہ کیا امتحان لے رہا ہے, لوگوں کو دکھانا چاہتا ہے, تھوک بجا کے دیکھ لو ہمارے ان بندوں کو, کہیں کوئی کمزوری ہے ان میں, ان کے عزم میں, ان کے ارادے میں, ان کے پائے ثبات میں کوئی لغزش آتی ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ نے 10 برس تک کوئی پروٹیکشن نہیں دی, پورے 10 برس. یہ تو در حقیقت یوم طائف کے بعد ہے جو پروٹیکشن ملی ہے حضور کو, پورے 10 برس تک کوئی پروٹیکشن نہیں. گویا کہ کھلی چھوٹ تھی, جس طرح چاہو آزما لو ہمارے بندے کو صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے صبر اور ثبات کا جس طرح چاہو امتحان لے لو, ہم آپ بیچ میں نہیں آئیں گے, ہم تمہارا ہاتھ نہیں روکیں گے, ہم تمہارے جسم کو شل نہیں کریں گے, آزما لو. اسی وقت تو پھندا ڈال سکا نا وہ, اگر اللہ کا اذن نہ ہوتا تو پھندا کیسے ڈال لیتا حضور کی گردن میں. یہ ہے لیکن ان کی تسلی کے لیے, ان بطش ربک لشدید,
घबराؤ نہیں ان کی پکڑ بھی آیا چاہتی ہے اور تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے. یہ کیا تمہیں سزا دے رہے ہیں؟ جو سزا ان کو ملے گی اس کا تم تصور نہیں کر سکتے. آل یاسر تو ہلاک ہو گئے, لیکن یہ کہ ان کے لیے تو ثم لا یموت فیہا ولا یحیا, نہ پھر ان کے لیے موت ہوگی نہ زندگی ہوگی. ان بطش ربک لشدید انہو ہو یبدئ و یعید, یقیناً وہی تو ہے جو پہلے پیدا کرتا ہے پھر اعادہ کرتا ہے دوبارہ پیدا کرتا ہے. یہ باعث بعد الموت کی طرف اشارہ ہے. دنیا میں تم دیکھتے ہو زمین پڑی ہوتی ہے بے آب و گیا, بارش برستی ہے پھر اس میں زندگی ہی زندگی ہے, معجزاً ساقی وہ نقشہ نظر آ جاتا ہے. وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ, وہ غفور بھی ہے ودود بھی ہے. دیکھیے اس کو اچھی طرح نوٹ کیجئے, ذات باری تعالیٰ اور صفات باری تعالیٰ میں اصلاً اللہ تعالیٰ غفور ہے, اصلاً وہ ودود ہے, لیکن وہ منتقم بھی ہے اس لیے کہ وہ عادل ہے. مظلوم کی داد رسی یہ بھی اس کی رحمت کا, یہ اس کا تقاضا ہے. لیکن اصلاً اس کی ذات رب ہے, پالنے والا ہے, پروردگار ہے, پالنہار ہے, پرورش کنندہ ہے. یہ خلق کیا ہے؟ الخلق عیال اللہ, یہ تو اللہ کے لیے اس کے عیال کے مانند ہے, یہ تو اس کے جیسے گھر والے ہوتے ہیں کسی کے, یہ تو اس طریقے سے اس کے اپنی مخلوق. لیکن یہ کہ اس کی اس شان پر دھوکہ نہ کھا جانا. سورۃ الانفطار, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک, وہ عادل بھی ہے اور اس کے عدل کا تقاضا ہے کہ مجرموں کو سزا دے اور مظلوموں کی داد رسی فرمائے. جنہیں انہوں نے جلایا تھا اب ان کی نگاہوں کے سامنے وہ جلائے جائے, یہ اس کے عدل کا تقاضا ہے. باقی ہے وہ وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ. غفور یہ فعول کے وزن پر, اور ودود بھی یہ ہے جس کو کہتے ہیں مبالغے کا صیغہ, بہت بخشنے والا. ودود بہت محبت کرنے والا, اہل ایمان سے بہت محبت کرنے والا. ذو العرش تخت والا یعنی پادشاہ ارض و سما. المجید بہت بزرگ, بہت بلند, بہت عظمت والا. فعال لما يريد, کر گزرنے والا جس سے کا بھی ارادہ کر لے, کوئی اس کا ہاتھ روکنے والا نہیں, کوئی اس کی مشیت کے آڑے آنے والا نہیں. یہ اب فعال مبالغے کا صیغہ, فعال لما يريد, جو ارادہ کر لے. ہمارے سارے ارادے اس کے اذن کے تابع ہیں, اس کا ارادہ اسے کسی سے سینکشن نہیں لینی, کوئی نہیں جو اس سے بالا تر ہو. فعال لما يريد. هل اتاك حديث الجنود, باقی انسان دھوکہ کھا جاتا ہے اپنے لاؤ لشکر پر, اپنی نفری پر. ابو جہل کا بھی نقشہ آگے چل کر آئے گا. اس نے کہا تھا حضور سے, محمد تم نے دیکھا نہیں میری چوپال کے اندر سب سے زیادہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, میری عزت ہے یہاں پر. جیسے پٹھانوں میں بھی ہوتا ہے ان کی بیٹھک ہوتی ہے, کیا اسے کہتے ہیں وہ, جی حجرا, اور غالباً وہاں طاق یا اوتاق کہلاتے ہیں یہ سندھ میں. اب جس کا جتنا بڑا حجرا ہوگا اتنی بڑی اس کی نفری ہے, اتنے اس کے حواری ہیں, اتنے ہی لوگ آ کے بیٹھتے ہیں اس کے یہاں, حقہ پیتے ہیں, کچھ کھانا پینا چلتا ہے. تو میری نفری جو ہے, میری مجلس, میری محفل مکے میں سب سے بڑی ہے. آگے چل کر آئے گا, فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ سَنَدْعُ الزَّبَانِيَةَ, پکار لے وہ اپنی اس مجلس والوں کو, اپنے حواریوں کو, ہم جہنم کے فرشتوں کو بلا لیں گے. وہ جب پہنچیں گے ہم اس مقام پر انشاءاللہ اس کی وضاحت ہوگی. تو هل اتاك حدیث الجنود, یہ جو لاؤ لشکر لوگوں کے پاس جمع ہو جاتے ہیں دنیا میں, وہ بڑا دھوکے میں ڈال دیتے ہیں. کون سے ہیں یہ لاؤ لشکر والے؟ فرعون و ثمود. وہ فرعون ذو الاوتاد الذین طغوا فی البلاد, یہ آگے چل کر اب زیادہ دور نہیں ہے, سورۃ الفجر بھی آ جائے گی. وہ لاؤ لشکر والا, میخوں والا فرعون, اور ثمود بڑی طاقتور قوم. ان سب کے تمہارے پاس کہانیاں, ان کے واقعات, ان کی تاریخ سے واقف ہو چکے ہو کہ نہیں؟ هل اتاک حدیث الجنود فرعون و ثمود, یہاں پہ روح سخون کس کی طرف ہے؟ پہلے کس کی طرف تھا؟ بلال کی طرف, آل یاسر کی طرف. اب کس کی طرف ہے؟ امیہ ابن خلف کی طرف اور ابو جہل کی طرف. تمہیں اپنے لاؤ لشکر پر, اپنے حمایتیوں پر, اپنی محفل والوں پر, اپنی مجلس والوں پر, اپنے حجرے والوں پر فخر ہے؟ تمہیں یاد ہے فرعون کا لاؤ لشکر؟ تمہیں معلوم ہے سطوت سمود کی؟
هل اتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بلکہ حقیقت یہ ہے کہ جو کفر کرتے ہیں وہ جھٹلاتے ہی رہتے ہیں، وہ تو تکذیب ہی میں لگے رہتے ہیں، جبکہ اللہ ان کے پیچھے سے ان کا احاطہ کیے ہوئے ہے. یہ ایک عجیب کیفیت ہے اس آیت کے اندر. میں نے بارہ بیان کیا ہے، کوئی شخص جو ہے اس وقت اس کی بڑی روبسٹ ہیلتھ ہے، بہت جسم جو ہے، اسے پتہ نہیں ہے کہ اندر کینسر کی بنیاد پڑ چکی ہے. وہ چلتا ہے، پاؤں اکڑ کر زمین پر مار رہا ہے، اس کے اندر توانائی ہے، پتہ نہیں کہ اندر سے پرچہ چاک ہو چکا ہے، اندر کینسر جو ہے وہ جڑیں جما چکا ہے. اسی طریقے سے کوئی شخص سمجھتا ہے کہ میری بڑی سطوت ہے، وجاہت ہے، بھٹو صاحب کو یقین تھا آخری وقت تک مجھے پھانسی چڑھا ہی نہیں سکتے، یہ میرے لیے نہ معلوم کہاں کہاں سے، کس کس ملک سے، کس کس حکمران کی طرف سے آئے گا معاملہ، ممکن ہی نہیں کہ مجھے یہ سوری چڑھا سکے. اور وہاں یہ ہے کہ قضاء و قدر کے جو کارکن ہیں فرشتے، وہ مسکراتے ہوں گے کہ یہ کس مغالطے میں، کس خیال میں ہے، حقیقت کیا ہے، ماں درچے خیال ہے وہ فلک درچے خیال. اسی طرح یہ لاؤ لشکر والے جو ہیں، یہ اپنے زوم میں، اپنی طاقت میں، اپنے گھمنڈ میں، اپنی دولت، اپنی سطوت، اس میں مگن ہو کر جھٹلاتے رہتے ہیں، اور اللہ ان کا گھراؤ کیے ہوئے ہے. واللہ من ورائہم محیط، پکڑے ہوئے ہیں، گھراؤ میں آئے ہوئے ہیں، کہیں بھاگنے کی جگہ ہے نہیں ان بدبختوں کے. لیکن اپنی غفلت کے اندر، بل الذین کفروا فی تکذیب واللہ من ورائہم محیط، اس میں پھر تسلی ہے ان کے لیے، بلال کے لیے، ابو فقیح کے لیے، آل یاسر کے لیے، گھبراؤ نہیں، اللہ یہ کہیں بھاگنے والے نہیں ہیں، کہیں دوڑ نہیں سکیں گے. ان کے لیے وہ جو میں نے آیت آپ کو بار بار سنائی ہے، ام حسب الذین یعملون السیئات ان یسبقونا ساء ما یحکمون، اگر ان کا گمان ہے کہ ان کی ہماری پکڑ سے بچ نکلیں گے تو بڑی غلط احمقانہ رائے ہے جو انہوں نے قائم کی ہے. بل ہوا قرآن مجید، بلکہ یہ تو ہے قرآن بڑی عظمت والا. یہ ہے اہل ایمان کے لیے تسلی، تثبیت کا ذریعہ، صبر کا ذریعہ. اس قرآن ہی کے ذریعے سے یہی شمشیر ہے بندہ مومن کے لیے، یہی ہے حالات، بدتر سے بدتر حالات کا بھی مقابلہ کرنے کے لیے صبر و ثبات اور حوصلہ دینے والی چیز قرآن ہے. ذکر ہے جو اطمینان دیتا ہے، جو میں نے آپ کو ابن تیمیہ کا قول کئی دفعہ سنایا کہ سخت ترین پرسیکیوشن جب دی جا رہی تھی جیل کے اندر، وہ کہتے تھے ان جنتی معی، میری جنت میرے ساتھ ہے، میرے دل میں ہے. اسے جو سکون حاصل ہے، اطمینان حاصل ہے، اسے اللہ سے جو انس ہے اور جو محبت ہے اور اس کا جو انبساط ہے باطنی میں محسوس کر رہا ہوں، تو میرے جسم کو جلا دو، داغ دو، لیکن یہ کہ میری اس اطمینان اور سکون کو تم ڈسٹرب نہیں کر سکتے. ان جنتی معی. تو بل ہوا قرآن مجید، یہ قرآن مجید، یہ تسکین، تسلی، تثبیت، صبر، ثبات کا ذریعہ، ذکر الہی، اصل ذکر یہ ہے، اور الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اطمینان دلوں کو ہوتا ہے تو اس کے ذریعے سے. فی لوح محفوظ، یہ مضمون اس سے پہلے کئی مرتبہ آ چکا ہے. انہ فی ام الکتاب لدینا لعلی الحکیم، ام الکتاب ہے اصل، اللہ کے پاس ہے وہ، یہ جس کو کہا گیا ہے کہ یہ قرآن فی کتاب مکنون، انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون. کہیں اسے کتاب مکنون کہا گیا، کہیں لوح محفوظ کہا گیا، اصل کتاب وہاں ہے. یہ بھی نقلیں ہیں ہمارے پاس جو ہیں، جیسے میں نے آج شروع میں عرض کیا تھا، اصل فیصلہ جج کے ہاتھ کا لکھا ہوا ہے، دستخط سے نقل مل جاتی ہے، مصدقہ نقل ہے. تو یہ قرآن جو ہمارے پاس ہے، یہ اصل میں اس لوح محفوظ کی نقلیں ہیں جو ہمارے پاس ہیں. وہ نقلیں آپ آرٹ پیپر پر بھی، تتاج کمپنی نے بہترین کاغذ پر بھی چھاپا، اور پھر جو کوئی لوٹ مار کی ہے اور جو حرام خوری کی ہے وہ بھی آپ کے علم میں ہے. وہ کتاب آپ چھاپ لیجیے اعلیٰ سے اعلیٰ، اور سارا سودی کاروبار، اور اس میں لوگوں کی کس قدر مال جو ہے اور ان کی دولت جو ہے، لیکن وہ بھی سود خور لوگ تھے. واقعہ یہ کہ ان میں سے کسی کے لیے میرے دل میں کوئی ہمدردی نہیں ہے. صاف نظر آنے والا سود، 10% منافع جو ہے وہ مل رہا ہے، اور بڑے مزے میں قرآن مجید کی تجارت ہو رہی ہے، لیکن یہ کہ سودی کاروبار کے ذریعے سے. بہرحال یہ نقول ہے، مصدقہ نقول.